अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज का नॉवल है दर्द इश्क, जिसे लिखा है नादिया अमीन ने। तो आइए नॉवल का आगाज करते हैं। सख्त आग बरसाता सूरज अपनी तमाम तर शिद्दत जमीन पर मुंतकिल करता, गोया खुद पुरसकून होने की कोशिश में इधर से उधर मंडला रहा था। इस गर्मी में माथे पर आए पसीने को दुपट्टे से पोंछती वो तेज तेज कदम उठाती घर की तरफ जा रही थी। कॉलेज ज्यादा दूर न था, मगर इस चिलचिलाती धूप में यह फासला बहुत तवील लग रहा था। घर में दाखिल होते ही जो खुशगवार एहसास हुआ था वो जुबारिया के आने का था। जुबारिया को गले लगाए वो बाकायदा चिल्लाई थी, अरे कितनी बेवफाओ, शादी के बाद बिल्कुल भूल गई। उसके चेहरे से खुशी खरीदा थी। वो शर्मीली सी मुस्कान होंठों पर सजा बोली, आ तो गई ना, भाई के साथ आई हो। उसके सवाल पर जुबारिया के होंठों पर से मुस्कुराहट यकदम गायब हुई थी। फिर हफीज की शर्मिंदगी से कहती बोली, अम्मी के साथ आई हूँ, उनके पास वक्त कहाँ होता है कि मुझे छोड़ने आते, इतने तो मसरूफ होते हैं। उसके वजाहती जवाब पर वो बहुत सपाट लहजे में बोली, तो फिर शादी न करते, जब इतनी मसरूफियत थी तो फिर माँ को बता देते कि मैं ये जिम्मेदारी उठाने। इससे पहले कि वो अपना जुमला मुकम्मल करती कि रास्ते ने यकदम से उसकी बात काट कर कदरे तंबीही अंदाज में डांटा, तुम फिर और फूल बकने लगी तो सही कह रही हो। सिकंदर के पास टाइम कहाँ होता है, इस कदर भारी जिम्मेदारी है उसकी, और तुम। वो चुप होकर कुछ तामुल करके बोली, मैं कपड़े बदल कर आती हूँ। कपड़े बदलते हुए वो सिकंदर की बेथनाई पर कूदती रही। जब से अप्रिया की शादी हुई थी तब से एक दिन भी ऐसा ना था कि वो खुद उसे लेकर ससुराल आया हो। तो बारिया के वजाहती बयान और अम्मी के जरहानत तेवर हमेशा दिल की बात जबान पर आते ही गला घूम देते। जल्दी आओ, खाना तैयार है, अम्मी बुला रही हैं। फातिमा ने झांक कर इतला दी थी। दस्तरखान पर कई किस्म की डिशेस सज चुकी थी। नाश्ता ऐसा ही करती थी, जब अब आती तो वो सारा दिन किचन में गुजारती, जबकि वो पांचों बहनें सर जोड़कर बातों में मसरूफ रहती। सबसे बड़ी जुबारिया थी, फिर अजवा और जैनब, आयशा, फातिमा, सबसे आखिर में दो भाई थे जो जुड़वा थे और क्लास फोर्थ में थे। उनके वालिद लुकमान अहमद सरकारी महकमा में मुलाजिम थे। अच्छी पोस्ट थी, गुजर बसर अच्छी हो रही थी। मुतवसत तबके के लोगों की तरह इन पर भी बेटियों की भारी जिम्मेदारी थी, इसलिए हाथ जरा दबा कर रखना पड़ता था। औलाद अल्लाह ने नेक सालिस दी थी, बीवी ताबेदार थी। लुकमान अहमद बहुत पुरसकून जिंदगी गुजार रहे थे, और ऐसे में सिकंदर जैसे दामाद का मिलना तो नेमत गैर मुतरक्का था। वो तो इस बात पर हैरान थे कि सिकंदर की माँ उनके घर रिश्ता लाईं कैसे। सिकंदर ने सीएसएस का इम्तिहान पास किया था और आजकल पुलिस सर्विस में एसपी के ओहदे पर फाइज था। राष्ट्र अलग हैरान परेशान थी कि एक आला ओहदे का हामिल लड़का जिसकी उम्र भी ज्यादा न थी उनका दामाद कैसे बन सकता था, क्योंकि उनकी बेटी ज्यादा पढ़ी लिखी थी, ना ही बहुत ज्यादा हसीन और जमील। शायद ये कुदरत का फैसला था जिस पर वो दिलो जान से राजी थी। वो तो ऐसे रिश्ते का सोच भी नहीं सकते थे, इसलिए शादी वाले दिन सारे रिश्तेदार जल भन कर कोई न कोई बहाना करके नाराज हो रहे थे। और जिन्होंने शिरकत की थी वो भी चले गई थी, तो फूले फोड़ने में पेश पेश रही थी। तो वादिया ने मैट्रिक किया था और इंटर कर रही थी जब उसकी शादी हुई। वो बहुत लिए दिए रहने वाली और दब्बू किस्म की लड़की थी। शादी के बाद शादीशुदा जिंदगी का सारा चार्म खत्म हो गया था, क्योंकि उसकी सास इंतहाई तेज तरीन औरत थी। तो बादशाह ये भी समझ गई थी कि आखिर जुबाइर को पसंद करने की वजह क्या थी। एक आम शक्ल सूरत और कम तालीम की लड़की से अपने इकलौते बेटे को बुलाने का मतलब यही था कि बेटा काबू में रहे, बीवी की उंगलियों पर नहीं बल्कि माँ के इशारों पर नाचे। ये कयामत है जाग गई। एक दिन खुद इस पर शिकार हुई थी जब इसने उल्फत और अपनी नंद को बातें करते सुना था। इसलिए तो लाइन में समझा था, पढ़ी लिखी और हसीन औरतें मर्दों को काबू में कर लेती हैं। ये तो अपने हिसाब से कमतरी के मारे चुप की जिंदगी जिएगी। मेरे बेटे को लड़कियों की कमी थोड़ी है, एक छोड़ हजार मिल जाएंगी उसके लिए। और ये बयान जुबारिया के आइंदा राय है अमल के लिए काफी था। सिकंदर का कतराया और खामोश रवैया और सास नंदों के मंसूबों ने उसे बिल्कुल बेदस्तो पाक कर दिया था, और वो वही जिंदगी जीने लगी थी जो उन्होंने उसके मुकद्दर में स्याही की मानंद खोल दी थी। एक दिन कॉलेज से ऑफ करके वो अपिया के पास आई थी। वो भी फर्स्ट ईयर में थी। तालीमी मैदान में वो बहुत तेज थी, उससे साइंस ले लगती थी। कॉलेज में भी वो सब में नुमाया थी। वो थी ही ऐसी, जहाँ जाती सबको गर्विदा कर लेती। इस कदर खुद एतमादी ने उसे हासा बोल्ड कर दिया था। वो गलत बात पर टोकती और गलत कहने वाले की बात पर कभी खामोश न बैठती। अपिया अपने दिल की हर बात उससे शेयर करती और वो उसके ससुराल वालों पर जलती कूदती जलती भनती रहती। अभी भी वो दोनों इसी मौसम पर बातें किए जा रही थी। सब कसूर तुम्हारे शुरू का है, अगर वो ठीक होते ना तो सब तुम्हारे साथ अपना रवैया दुरुस्त रखते।
اللہ معاف करे, कितना तो नखरा है, जो होता भी ना कितना नखरीला और सड़ा हुआ बना देता है इंसान को। और सच्ची बात है कि मुझे तो सिकंदर भाई बहुत बुरे लगते हैं, तुमने तो उन्हें और सर चढ़ा दिया। तुम्हें ताबेदारी पर अवार्ड नहीं मिलने वाला। जवाब तो उनकी गलत बात हो, क्या उनको ताला लगाए सावित्री बनने की कोशिश करती रहती हो? क्या वो अपनी माँ को गलत बात पर नहीं रोक सकते? वो मजबूर है ना, आप छोटे जो हैं, और फिर सब उन्हें जन्मदिदी के ताने देंगे। उन्होंने कहा। इसने इस्तफहामी अंदाज में पूछते हुए बोला, झूठ पकड़ लिया था। अब मिठाती जुबारियां बोली, मैं खुद अंदाजे से बता रही हूँ, अंदाजे मत लगाओ। उसने गोया सही अंदाजा लगाया था, तभी करके संजीदगी से बोली, अब तुम जो भी कहो मगर मैं कुछ नहीं कर सकती, मैं कोई ऐसा मसला पैदा नहीं कर सकती कि जिससे मेरी और तुम सबकी जिंदगी बर्बाद हो। अब तो बस बर्दाश्त ही करना है। और फिर तर्जुमा तामिल होती बोली, मुझे सिकंदर से बहुत मोहब्बत है, मैं इसके लिए सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ। उसके लहजे में छुपी मोहब्बत खुद बहुत आश्कारा हो रही थी। वो चंद सानिया उसकी आंखों में देखती रही, जहाँ इस शख्स के लिए मोहब्बत का एक जहान आबाद था, जहाँ लुटने मरने की बात तो थी, पर मोहब्बत से दस्तबरदारी का सोच का फुकदान था। यानी वो लायानी जुबारिया, इस लापरवाह शख्स की मोहब्बत में दिल लिए पूरी जी जान से फिदा थी, और उस इश्क में हर गर्म और सर्द झेलने को तैयार, तो फिर मरने के लिए तैयार हो जाए। औरत मरती है उस वक्त जब वो अपना दिल एक ऐसे शख्स के हवाले कर देती है जो इसके वजूद, इसके जज्बात, उसके इश्क से बिल्कुल नाबालिग। यानी वो सब कुछ हक के साथ वसूल करे और अपने फराइज की अदायगी भी ना करे। और मर्द की यही हसरत औरत की मौत है। वो जुबारिया थी, मरने की पूरी जी जान से कोशिश करने लगी थी। वो मोम की तरह कतरा कतरा पिघल रही थी, ये मोहब्बत उसे और ज्यादा बुज़दिल बना रही थी। शादी के अवलेन दिनों में जब उसने लेट आने की वजह पूछी तो वो बेसाख्ता बोला, ये आज तो पूछ लिया मगर फिर कभी तुम्हारी जबान पर ऐसी कोई बात ना आए। मेरे मामलात में दखल अंदाजी की तो फिर उसका नतीजा भुगतोगी। ये एक जुमला तो नहीं था, सिर्फ अल्फाज नहीं थे, बल्कि ये तो एक संगीन धमकी थी मोहब्बत को मुंह पर मारने की। और इस संगीन गलती का नतीजा तो फिर इस औरत के लिए मौत ही था। तो चुपचाप मोहब्बत की मसनद पर बैठी दिलो जान से उस शख्स की मोहब्बत में डूबती रही। आज जब मोबाइल पर अजवा से बात कर रही थी तो वो उसे लताड़ने लगी, क्या जरूरत है इस लापरवाह और बेमुरवत के लिए खुद को रोलने की? तो इस काबिल नहीं है कि तुम उससे मोहब्बत करो, बस सिर्फ जिंदगी जियो और समझौता करो, बल्कि अगर बस में हो तो छोड़ दो उसे। मैं तो यही मशवरा दूंगी। वो सख्त कविता हाथर थी, इसकी बहन तो इस इंसान को ये जोक लिए बैठी थी। अच्छा छोड़ दूंगी, वो हल्का सा मुस्कराई। और जो उसका बच्चा मेरे पेट में है वो गोया खुद ही मसरूर थी, जैसे उसका बच्चा पैदा करके वो दुनिया का सबसे निराला अनोखा काम कर रही थी। तो फिर दफा करो, मुझे गुस्सा मत दिल तो फिर दफा करो, मुझे गुस्सा मत दिलाओ। वो झिंझला उठी, छोड़ो तो, ये बताओ कि बाकी सब कैसे हैं? ठीक है, अब तुम कब आओगी? और बर्जिस्ता बोली, जब वो आने की इजाजत दें। वो तो कभी नहीं देंगे, बल्कि मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम खुद ही आ जाती हो। वो मशकूक हुई तो बेसाख्ता मुस्कुरा उठी। उसकी 3 नंदें थी, तीनों सिकंदर से बड़ी थी, 2 शादीशुदा थी जबकि साहिमा घर में बिन ब्याही थी। उसका रिश्ता अपने चचा जाद से तय था जो अरसे दराज से इटली में मुकीम था, और वो आने का नाम ही न ले रहा था। ख्याल किया जाता था कि उसने वहाँ शादी कर ली थी, लेकिन यकीनी बात बहरहाल नहीं थी। इसलिए साइमा वकार की उम्मीद लिए माँ के घर बैठी भाभी पर अपनी भड़ास निकालती। सोखता दिल लिए वो उसकी हर कड़वी कसीली बात सुनती। बेटी की पैदाइश पर सास ने बरमिला कहा था, अपनी बहन को बुलवा लो, मैं खुद बीमार हूँ, और साइमा को तो तुम्हें पता है कि उसे घर के माहौल की आदत नहीं है। आज उसे अजवा को बुलाना पड़ा था। वो आई तो पहले तो उसकी ससुरालियों की शान में कसीदे पड़े, फिर उन पर लानत मनामत की, और फिर उसके कमरे की झाड़ फूंक और बच्चे की चीजें समेटती बोली, मैं तुम्हारे लिए सूप बनाती हूँ और अपने लिए चाय। वो जाने लगी तो एकदम से जुबारिया की आवाज पर रुकना पड़ा, उनके लिए भी कुछ बना लेना। उसकी आंखों में इल्तिजा देखकर सर इस बात में हिलाती चली गई। फिर सूप बनाकर उसको देकर वापस किचन में गई, सबके लिए खाना बनाया। मुलाजमों से किचन का काम महारानी नहीं कराती तो फिर खुद करे ना। वो उसकी सास को कोसी रोटियां डाल रही थी। सिकंदर को लिफ्ट ना अजमा ने दी थी और ना ही घर से घास डाल रहा था। तो वाह कितना नखरा है, अगर शोहता चला जाए तो क्या हैसियत होती इसकी, मुझसे भी बदतर। कई दफा आमना सामना हुआ भी तो इससे डर हो रहता ना समझो। शाम को जब वो बच्ची के कपड़े बदलकर सुलाने लगी, साथ में वो जुबारिया के साथ बातों में भी मसरूफ थी। इतने में सिकंदर दरवाजा खोलकर अंदर आया। यूनिफॉर्म में मलबूस एक सर्च की आम सी नजर उन दोनों पर डालकर वो अलमारी से अपने कपड़े लेने के लिए आगे बढ़ा।
तो आंखों से इशारे करती जुबारिया ने से कपड़े निकालने को कहा। दिल तो नहीं चाह रहा था पर नाजार उठना पड़ा। मैं निकालती हूँ। अलमारी खोलकर उसने कपड़े निकाले, उसके हाथ से कपड़े लेकर वो बाथरूम चला गया। खाने वगैरह का पूछ लेना। हालांकि किसी के साथ लंच करके आ रहा था, वो तल्ख हुई। प्लीज मेरी खातिर, उसने इल्तिजाइया कहा। तुम पर तो बंदा फातिहा ही पढ़ ले। वो जी जान से सुलग उठी थी। नाराज सी वो बेड के किनारे पर बैठ गई। जुबारिया मुस्कुराती रही। गुस्से में तो बहुत प्यारी लगती है, इसीलिए तो हर वक्त गुस्सा में रहती है। वो उसे नाराज नहीं देख सकती थी। वो हनूज बैठी रही। सिकंदर के वॉशरूम से निकलते ही वो उठ खड़ी हुई थी। भाई खाना लगाऊं? इसे अपना आप इंतहाई कमतर है खीर लग रहा था उसे। नहीं, लठ मार जवाब देता वो बीवी से बात किए और बिना बच्ची को देखे मोबाइल चेक करने लगा। चाय लाऊं? हाँ ले आओ। फिर उसी बेनियाजी से वो कमरे से निकल गया था। एक मलामती नजर जुबारिया पर डालती हुई उसे बहुत कुछ कहती चली गई थी। इस कदर पस्ती में जीने से तो अच्छा था कि बंदा जिए ही ना। अजवा का जुमला बार बार उसके कानों में गूंज रहा था। अजवा घर वापस चली गई थी। वो खुद घर के कामों में हिस्सा लेने लगी। मुलाजमों से सफाई करवाती, खाना खुद बनाती। कब तक लेटी रहेगी? सिजेरियन तो नहीं है ना? उसकी सास ने खुद उसकी माँ से कहा था जो मुबारकबाद देने आई थी। वो खुद कभी शॉपिंग करने नहीं गई थी। उसकी सास उसके लिए जो ले आती वो वही पहनती। अपनी बीवी की आदतें मत बिगाड़ना। एक दफा बाजार की लत पड़ गई तो फिर रोकना मुहाल होगा। वो कौन सा माँ से बात पुरुष करता। माँ और बहनों की खुशनुदी के लिए की जाने वाली शादी दरअसल एक बेहतरीन फैसला ही तो था। एक तो बीवी अल्लाह मियाँ की गाय थी, दूसरा वो भी कौन सा एक खुद इत्तफा करने वाला था। जो मन चाही औरत होती तो जो मन चाहे औरत होती वो तो यूं ही उसकी झोली में आ गिरती। उसके होते से ज्यादा खतरनाक उसका हसीन सरापा था। अगरचे ये हालिस्तीन जनाना तारीफ थी, मगर वो नहायत हैंडसम था। 6 फुट कद, सतवा नाक, कशादा पेशानी, सफेद रंगत, घने बाल। एक भी नक्श ऐसा न था जहाँ खामी हो। अपनी खूबसूरती का एहसास से शाद रखता। अपने होते और दिलकश सरापे से वो बहुत मुस्तफीद हो रहा था। लेकिन ये नेमतें कब जहमतें बन जाती, अल्लाह ही जानता है। हमारी मिसेस तुम्हें कुछ नहीं कहती? कैसे बड़ी दया दिल औरत है जो हम जैसी औरतों की शराफत को गवारा कर लेती है। उसके बिस्तर पर दराज वो उसकी कुर्बत से महसूस होता। बड़े हुमार आलूद लहजे में बोला। उस जैसी बीवी सिर्फ घर आबाद करने वाली होती है, दिल आबाद करने वाली तुम जैसी होती है ना। उसकी बात पर वो बड़े दुलेराना अंदाज में मुस्कुराते हुए बोली, कुछ कहती नहीं तुम्हें? नहीं, उसे इजाजत ही नहीं दी मैंने। वो बड़े फहर से बोला था। बेचारी तुम्हारी खादमा। वो खिलखिलाई तो वो भी मुस्कुराया था। रात को जब अलीशा रोती तो वो उसे कमरे से निकलने को कहता। ये सोने नहीं दे रही, निकालो उसे बाहर। नहायत दरश्ती से उसे डांटता। वो हरासन से बच्ची उठाए दूसरे कमरे में चली जाती। वो हर बात सहती, हर ज्यादती बर्दाश्त करती। उस मर्द का साथ क्या मिला था? गोया हर तकलीम की दौलत मिली थी उसे। उसे उसके ओहदे, उसकी दौलत किसी भी चीज से सरोकार ना था। वो तो उसके इश्क में फूट फूट डूबी गर्क हो चुकी थी। दिन रात मोहब्बत की आग में फना हो रही थी। वो जितनी बेतहाई बरतता वो उतना ही उसे अजीज होता। तनख्वाह का एक बड़ा हिस्सा माँ के हवाले ही करता कि घर का सारा हर चीज ही चलाती थी। कबाब रिटायर्ड डीएसपी था। 6 साल कब थी बर्बाद पाई थी। शोहर की पेंशन और बेटी की तनख्वाह वो अपने पास रखती। इधर जुबारिया को जरा जरा सी चीज के लिए सास के आगे हाथ फैलाना पड़ता। वो हुत्ता जैसे उसे ब्याह कर लाने के बाद फिर ये जिम्मा था। सब कुछ माँ की जिम्मेदारी थी। सास ही से माँ के घर लेकर जाती थी। शादी के बाद वो एक बार भी इसे लेकर नहीं गया था। ससुराल में से उसके ताल्लुकात न होने के बराबर थे। वो भी दिल पर जबर किए बेटी की वजह से खामोश थे कि बेटी को घर बिठाना भी मकसूद ना था। उसके सामने वो मोबाइल पर गैर औरतों से बातें करता तो उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाती, पर अजवा के सामने कहीं भी ना रह पाती थी। आज जब वो माँ के घर आई तो अजवा के सामने अश्क रहा था। उसकी बेवफाई की बातें किए जा रही थी। मैंने तो नहीं कहा था कि हमारा घर रिश्ता करो। अगर रिश्ता किया है तो अपनी मर्जी से किया है, इसमें मेरा कसूर तो नहीं है ना। वो मेरे सामने दूसरी औरतों से बातें करता है, उनके पास जाता है, उनके लिए गिफ्ट लाता है। मैं रोज खुद को जोड़ती हूँ और रोज खुद को टूटा देखती हूँ। क्या हमारी जिंदगी ऐसे गुजरेगी? जिस गर्भोसियत से गुजर रही थी अजवा को इसका अंदाजा था, तभी तहम्मुल से बोली। तभी तो कहती हूँ वो कमीना मोहब्बत के लायक नहीं है। अपने हालिस जज्बे इस पर मत लुटाओ। वो इस काबिल है कि तुम उसके लिए अपने आंसू बहाओ। या आंसू बहाने का बजाय अगर तुम उसको दो चार सुनाती हो तो उसकी हिम्मत ना होती इस कदर कमीनगी दिखाने की। वो उसकी बात काटती हुए तम बोले, क्या मैं ऐसा कर सकती हूँ? वो तो खड़े खड़े मुझे अपनी जिंदगी से निकाल देगा, फिर मैं इसकी बच्ची को लेकर कहाँ जाऊंगी? वो
आखिर मैं खुद जिंदा रह भी पाऊंगी या नहीं। एक बार फिर भड़कने लगी। वैसे तसल्ली दिलासे देने लगी। वो जानती थी कि वो मर्द कभी सुधरने वाला नहीं, कि औरत ख्वाह हौसले वाले इंसान के लिए अपने कीमती आंसू जाया कर रही थी। उसकी मोहब्बत में अंधी किसी बात को समझने की कोशिश ही नहीं कर रही थी। बाप इसे देखकर बहुत खुश हुआ था। ओह, आज हमारी बेटी कैसे घर का रास्ता भूल गई। उसे साथ लगाए वो हाथ में थामे फलों के शापर रास्ता को थमाने लगे। सिकंदर कैसा है? लुकमान सहन में बिछी चारपाई पर बैठते हुए उसे लुकमान सहन में बिछी चारपाई पर बैठते हुए उसके ससुराल के बारे में रस्मन पूछने लगे। ठीक है साहब। फिर देर तक इधर उधर की बातें होती रही। देखिए, एक दिन रातें गुजर रही थी जब अचानक सिकंदर का ट्रांसफर किसी दूसरे शहर हो गया था। रात को वो इसके बारे में जब बात करने के लिए अपनी हिम्मत मुजतमع करने लगी तो उसके करीब जाते ही जैसे वो सांड हटा हुआ खतरे हिचकिचाते हुए भी वो उसके करीब बैठ गई थी। आप सुबह जाएंगे? बात शुरू करनी हाथी मुश्किल लग रही थी। नहीं, परसों। वो बिस्तर पर दराज दोनों आंखों पर हाथ रखे बोला। क्या आप हमें अपने साथ लेकर जाएंगे? उसके सवाल पर शक्तम से आंखों पर से बाजू हटाते हुए पतले चुंबे से बोला। तुम्हें किसने कहा कि मैं तुम्हें साथ लेकर जा रहा हूँ? वो उसकी आवाज उसके लहजे में हमेशा डर जाया करती थी। इस समय वो जैसे काम कर रही थी। मेरी माँ जहाँ होगी वहाँ तुम भी होगी। उसका एक जुमला उसके हाथ का तयलीन कर गया था। वो उठने लगी तो उसका हाथ पकड़कर उसे पास बिठाते हुए बोला, पाँव दबा दो और फिर एक गिलास दूध लेकर आना। वो उसके हुक्म की तामील में चुप गई थी। वो चोरी चोरी उसे देखती। जितना वो उसे नजरअंदाज करता इतना वो उसके और करीब हो जाती। वो उसे आकाश और खुद अपना आप एक जगह की मांग दिख रहा था। तो कभी आकाश और सरा मिल पाएंगे? लम्हे तन्हाई सोच कर तसल्ली लगे बहुत आगे है आलम की दुनिया में निकाल ले गया था। इस मर्द की बेरुखी दिल पर काबिज हो गई थी। इस बेरुखी में ही तो जीने का मजा था इस पतली औरत के लिए। चाहता जिंदगी के नशे में चूर वो अभी भी इस मर्द को चोरी चोरी देख रही थी। इसके जाने के कुछ दिनों बाद अजमान के यहाँ आई थी। उसकी सास और नंद बाजार गई थी। इस वक्त वो दोनों घर पर अकेली थी। अजमा बेपरवाह अंदाज में खुलकर बातें किए जा रही थी। तुमने हमेशा की तरह अब भी नहीं कहा होगा कि वो अपने साथ में लेकर जाए। अजमा पे यकीन थी इसकी बात पर धीमे से मुस्कुराते हुए बोली। तुम्हें किसने कहा कि मैंने नहीं कहा होगा? कुछ पल बाद फिर से कहने लगी, मैंने कहा था। मगर वो कहने लगे कि जहाँ अम्मा होंगी वहाँ तुम रहोगे। तो क्या शादी उसकी अम्मा से हुई है? तुम्हें बेवकूफ समझ रहा है वो, बल्कि समझ क्यों रहा है? तुम तो बनी बनाई बेवकूफ मिली हो उसे। किस कदर खामोशी से निकल गया तुम्हें यहाँ छोड़कर। उसको इश्तेहाल में आता देखकर वो यकदम से बोली, चलो किचन में जाकर चाय और साथ में कुछ खाने को बना लेते हैं। कुछ देरी से कहती वो उठी तो अलीशा को गोद में उठाकर वो भी उठ गई। किचन में आकर चाय का पानी चूल्हे पर चढ़ाकर वो कबाब निकाल कर तलने लगी और वो बारिया पर एक गहरी नजर डालकर बोली, अलीशा के कपड़े वही खरीदती है ना? के बात में सर हिलाने पर वो बेसाख्ता बोली, अपने लिए किस कदर महंगे कपड़े लेती हैं और तुम्हारी बच्ची के लिए सस्ते। तो उसको अक्ल दिलाने की पूरी कोशिश कर रही थी। इसीलिए तो मुतवस्सित तबके की लड़की ब्याह कर लाए जो मर्जी करें कोई कुछ कहने वाला नहीं। अगर किसी बड़े घराने की गुस्ताख सी भूल होती तब उन्हें पता चल जाता। वो दांत चबाती बोली। किचन के टेबल पर कबाब की प्लेट और चाय के कप रखकर वो बैठ गई और एक मजरूह मुस्कुराहट होंठों पर लाती बोली, तुम अपना दिल क्यों जलाती हो? ये मेरी किस्मत है, ये सब भुगतना है मुझे। उसके चेहरे पर एक मजरूह सा तासुर लिख रहा था जिसे अजमा ने बहुत गौर से देखा। पर इस वक्त से नहीं जानती थी कि किस्मत और तकदीर के फैसले बड़े अजीब हुआ करते हैं। तुम आ जाओगी ना? वो उसकी मुल्तजी आवाज सुन रही थी मगर अपने दिल का क्या करती जो किसी तोड़ जाने पर रजामंद था। आज मुश्किल है ना, कुछ दिन बाद आ जाऊंगी। सालगिरह आज है बोल रही थी, मेरी मजबूरी नहीं समझोगी? वो भी शिकवा का ना हुई तो कोई वजह भी हो ना आने की। वो भी बजित थी। वो दरअसल आज सिकंदर आने वाला है। उसके इनकार की वजह अब समझ में आई थी। ओह, तो इसलिए मुसलसल इनकार हो रहा था। वो जैसे फट पड़ी थी। नहीं, मेरा मतलब है कि मैं कैसे? तो मरो मत हो उसी शख्स पर कुर्बान होती है जो सबसे काबिल नफरत है। शदीद नफरत है मुझे उससे। उसने खराब से फोन बंद कर दिया था। इसलिए वो पेडल पर रखे बिना समझी कि कैफे में घिरी खड़ी रही। बोझल दिल लिए वो दिल सोखता सी टेरेस पर आई। आसमान पर घंघोर घटाएं फैलती जा रही थी। मस्तानी सी हवा के साथ इक्का दुक्का कतरे भी गिर रहे थे। कुछ मनचले पतंग उड़ा रहे थे। आसमान रंगारंग पतंगों से सजा था। वो अपने ख्यालात में उलझी हुई थी कि कुछ देर बाद गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया और इधर जुबारिया का दिल चिपका के धड़क उठा था।
उसे ऐसे मालूम हो रहा था जैसे वक्त रुक गया हो, कायनात में चलती हर चीज रुक गई हो, और अगर कहीं कोई आवाज आ भी रही है तो वो सिर्फ और सिर्फ उसके दिल की धड़कन की है, और इसके दिल की धड़कन को तहस नहस करने वाला, उसके वजूद को इश्क की चंगारी लगाने वाला आ गया था। वो माँ के कमरे में था, उसने दिल से डिनर तैयार किया था। डिनर से फरागत के बाद जब चाय पी जा रही थी, वो सब लाउंज में ही थे। वो धड़कते दिल के साथ उसका इंतजार कर रही थी, मगर वो हरगिज़ नहीं बैठा था। तंग आकर उसने अजवा को कॉल की, जो उसने काफी देर बाद वसूली की। क्या है? वो जैसे चीखी थी। तो वालिया बेसाख्ता मुस्कुराई। अभी तक नाराज हो? हाँ, उसने कब्जे झटाई से कहा था। माफ नहीं कर सकती? नहीं। नहीं, उसने कड़क से दोहराया। बस ठीक है, जाओ अपने शोहर साहब की खिदमत करो। उसने फोन काट लिया। हल्का सा मुस्कुराती उसने फोन रख दिया। अलीशा को पीछे देकर वो टेम्पर तब्दील करवा कर सुला दिया, और फिर ईशा की नमाज पढ़कर दुआ मांगने लगी। उसकी सारी दुआ सिकंदर से शुरू होकर सिकंदर पर खत्म होती थी। थोड़ी ही देर में वो दरवाजा खोलकर अंदर आया था। जूते उतारने के बाद वो बेड किनारे बैठा तो एकदम से आगे बढ़कर इसने इसके जूते उतारे। फिर कुछ मतामल से लेटा उसके गले लगकर रोने लगी। ये 1 महीना से एक सदी के बराबर लगा था। एक दिन भी तो नहीं गुजार सकती थी उसके बगैर, जाके 1 महीना। वो जो हमदर्दी मोहब्बत के 2 बोल सुनने की तमन्नी थी, उसकी ज़बान से एक लफ्ज़ मोहब्बत भरा न सुन पाई थी। ये बदनसीबी जो थी इसकी, जिस पर मरने को तैयार थी, वो 2 हर्फ तक कहने का रवादार न था। वो औरत को एक ही नज़र से देखता था, समझता था, और वही एक नज़र इस औरत के लिए भी थी। मैं बहुत उदास थी। वो रोते हुए कहने लगी, मेरा एक भी दिन नहीं गुजर रहा था आपके बिना। वो अब भी खामोश था। अलीशा कैसी है? उसकी ज़ात इस कदर गहरी थी। वो चौंकी, फिर समझी और कहा, ठीक है। उसके चेहरे से थकान जाहिर हो रही थी। हल्की हल्की शेर बेख्तियार उसके चेहरे पर हाथ फेरती, वो उसके माथे पर बोसा लेती बोली, आपको मेरी याद आई? मैं वहाँ जॉब करूंगा या तुम्हें याद करूंगा? वो तमस्खुर होता बोला, प्लीज नाराज ना हो, मेरे मुंह से शायद कुछ गलत निकल गया। उससे रास्ते से बोली, मुझे नींद आ रही है। सर से बेड से उठता वो कपड़े चेंज करने चला गया था। फिर 3 छुट्टियां कैसे गुजरी पता ही ना चला। वो पागलों की तरह उसके इर्द गिर्द मंडलाती रही, उसके पाँव की धूल बनी रही। वो हाँक थी और हाँक होने लगी थी। तो एक बार फिर प्रेग्नेंट थी। जब अजवा को पता चला तो वो गिर रही उससे, तुम्हें जरूरत ही क्या थी इतनी जल्दी? वो कैसा शोर है, देख रही हो फिर भी? उसे समझ न आ रही थी कि क्या कर डाले। अलीशा पूरे 3 साल की हो चुकी थी। अब वो चाह रहा था कि फिर मैं कैसे इनकार कर सकती थी। उसने वजाहत दी थी, नहीं, मैं ये कतई मानने को तैयार नहीं कि ये उसकी ख्वाहिश पर है। वो अभी भी नाकाबिल यकीन निगाहों से देखी जा रही थी। राशिदा बेगम जो सब्जी की टोकरी लिए उधर ही आ रही थी, अजवा को लताड़ने लगी, तुम क्या उसको घर तबाह करने के गुर सिखाती हो? वो तो उन्हें रिझकिए दे रही थी, सबर ना आया तो जैसे फट पड़ी। ये उसका और उसके शोहर का मामला है, तुम बीच में मत बोलो। तो घुलती रहे, फिर पैर पटकती, फिर कमरे से चली गई। खबरदार उसकी बातों में ना आना। अगर तुमने इसकी एक भी बात सुन ली तो बस गया तुम्हारा घर। राशिदा बेगम बहुत नालान थी उससे। ये बाकी 2 कहाँ गायब हैं? वो ज़ैनब और फातिमा को पूछने लगी। टीवी के आगे बैठी कोई ड्रामा रख रही है। राशिदा तंज करती हुआ सारा गुस्सा करेलों पर निकालने लगी। अम्मा, ये मुझे दें, मैं छील दूंगी। राशिदा के हाथ से छुरी लेकर वो करेले छीलने लगी। मैं गोश्त चढ़ा के आती हूँ। वो किचन में चली गई। थोड़ी ही देर में अजवा अलीशा को उठाए बाहर आई। जाग गई मोहतरमा? फीडर पीकर बोली, मम्मा के पास जाऊंगी। अलीशा की नजर उतारती से गोद में बिठाकर उसके साथ खेलने लगी। जवारिया मुतमैन से करेले छीलने में मसरूफ हो गई। कॉलेज से घर आते हुए वो अपने धुन में मगन रास्ता तय कर रही थी कि रास्ते में सिकंदर को गाड़ी में गुजरते रहता। उसकी गाड़ी के आगे पीछे गाड़ियां पूरी रफ्तार से भाग रही थी। ओहो भाई साहब, आज पहुंच गए यहाँ। वो तेज तेज कदमों से रास्ता तय करने लगी। घर पहुंची तो जैसे एक कयामत उसकी मुंतजर थी। वो हुआ था जिसका उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। जो हुआ था वो हरगिज बुलाए जाने वाला न था। हर आंख खुशबार थी उसकी जवां मौत पर, हर एक लर्ज कर रह गया था। दूसरे बच्चे की पैदाइश पर जाने क्या पेचीद की हुई थी। इस नागहानी सानहा से दो चार होना पड़ा था। वो तो जैसे सदमे से निढाल सी। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसका हंसता खिलखिलाता वजूद मानो मिट्टी तले जा सोया था। माँ बाप अलग निढाल पड़े हुए थे। अलीशा तो बस रोते हुए माँ के पास जाने की जिद किए जा रही थी।
अजमा ने आज तो उस शख्स की आंखें भी नम देखी थी जिसने सबसे ज्यादा नौकरी की थी इस औरत की। इस वक्त तो वही उसे उसका कातिल लग रहा था। उसका दिल चाह रहा था कि वो उसका गिरबान पकड़कर उसका मुहासरा करे। वो उसे उस बदरूह की मानने लग रहा था जिसकी जिंदा बहन को सालों में ले गया हो। जिंदगी जैसे जो मौत का शिकार होकर रहेगी थी, वो कई दिन तक सख्ते किसी हालत में रही थी, लेकिन माँ बाप की हर दर्द दिल को संभालने लगा था। फिर वो माँ को दिलासा देने वाली चट्टान बन गई। गुजरते दिन रात वो धीमे हम लगाए जा रहे थे। दुख की आमेजिश भरे दिन इस वक्त बहुत भारी लग रहे थे। एक जिंदगी से जुड़ी कहानी तो टूट गई थी, मगर एक और जिंदगी से जुड़ने की कहानी शुरू होने वाली थी। वो तो सबको उदास मखमूम करके चली गई थी, पर अपनी दो निशानियां हम सबके लिए छोड़ गई थी। अलीशा और मौलूद अलीना। उनके घर में सन्नाटे बन रहे थे। ये सन्नाटे तवील होते हैं तो रुपत ना आती है, उनके हिसाब पर एक और बनना पड़ती। ये सोचा भी कैसे उन्होंने? जब इसने सुना तो दंग रह गई। वो इसमें सोचने की क्या बात है? लोगों ने तो मुझे कहा कि अपनी बेटी की बात करो, बच्चों को हाला माँ बनकर पालेगी। जिन्होंने मशवरा दिया उनसे कहें कि वो अपनी बेटियां लें, मेरा सोचें भी मत। दो टोक अंदाज इख्तियार करती, पर उस मौके पर कोई बात सुनने पर तैयार न थी। मसला क्या है? पढ़ाई तुम्हारी मुकम्मल है, फिर बच्चियों के अगर कोई गैर औरत आ गई तो उनके पहाड़ तोड़ देगी उन पर मुझे वो शख्स किसी भी तौर कबूल नहीं है। वो खत्मी अंदाज में बोली। तो ये इनकार अपने बाप के सामने करना। अम्मी, आप एक बेटी इसको कुर्बान करके अब दूसरी कुर्बानी के लिए पेश करेंगी? वो नाकाबिले यकीन निगाहों से तके जा रही थी। देखो बेटा, इसको तो हजारों लड़कियां मिल जाएंगी, मगर ऐसा रिश्ता हमें नहीं मिल सकेगा। क्या अच्छाई है हम लोगों में, तो बुराई भी इतनी नहीं है। वो एक बद किरदार मर्द है। इसने बर्मला कहा था, हर मर्द होता है, हर मर्द नहीं होता, छुपा होता है, इसलिए काबिल भरोसा रखता है। रास्ता अपने मौकफ से हटने पर तैयार न थी। फ्लर्ट होने में और बदकिरदारी में फर्क होता है, वो भी संजीदगी से बोली। ठीक हो जाएगा, जब बच्चे बड़े होते हैं तो माँ बाप खुद बहुत समझ जाते हैं, और फिर वो आला होते पर पाए तो कसूर उसका नहीं लड़कियों का है। वो खुद को इस कदर आसान करती है। माँ किसी सूरत उसका मौकफ मानने पर तैयार न थी, लेकिन ये मामला इस वक्त शिद्दत इख्तियार कर गया। फिर गुलबत ने कहा, अगर तुम अपनी बेटी देने पर तैयार नहीं हो तो अपनी नवासियां यहाँ अपने घर ले आओ। ये लड़कियां उन्हें नहीं रखेंगी। उनकी इस कदर डटाई पर रास्ता बेगम तिलमिलाई हुई बोली, बहन कुछ वक्त सोचने के लिए दें, हम फैसला करके फैसला हमारे हक में होना चाहिए। मुझसे बच्चियां नहीं संभलती, जल्दी करो, देर ना हो जाए। जाते जाते भी वो धमका गई। देखा आपने कैसे धमका रही हैं, जबरदस्ती कर रही हैं वो। अजवा तेश में आकर बोली, खुदा के लिए मुझे पागल मत करो। फिर रोते हुए बोली, ना तो तुम्हें मेरा ख्याल है ना इन फूल सी बच्चियों का। अगर तुम्हें अपनी बहनों का, अपने माँ बाप का ख्याल होता तो फौरन हाँ कर देते, पर तुम्हारे जैसी हो तो हर औलाद तो औलाद दुश्मन को भी याद है। माँ कोसने लगी, वो दिल गिरफ्तार सी वहीं बैठती चली गई। तुम भी उस शख्स की तरफदारी करोगी? वो बाप की बात पर वो हैरत से देखने लगी। नहीं, मैं तो एक सीधी सादी बात कर रही हूँ। अगर कोई भी दूसरी औरत आई तो वो तुम्हारी भांजियों के साथ क्या करेगी, इसका अंदाजा तो तुम्हें होगा। अगर तुम्हारे माँ बाप ऐसा करने को कह रहे हैं तो इसमें बुराई भी नहीं है। कभी कभार हमें कुछ फैसले दूसरों के हाथ से करने पड़ते हैं। बाकी तुम बहुत समझदार हो। रबाब इसकी दोस्त को उसकी माँ ने उसे समझाने के लिए बुलाया था, लेकिन फैसला उस वक्त हुआ था जब उसके बाप ने बिना उसके पूछे हाँ कर दी थी। किस्मत की सितम भरी थी। एक बहन घर से निकली तो दूसरी एक जोड़े में वहां आई थी। ये शादी तो ना थी, एक सौदा था जो इन बच्चों के हाथ किया गया था। शादी की पहली रात जैसा कुछ भी नहीं था। वही कमरा, वही लोग, बिल्कुल आम सा दिन, आम सी रात। शादी ऐसी तो नहीं होती। इस कमरे में जुबारियां होती थी और अब वो उसके बिस्तर पर। एकदम से इसके अंदर कुछ टूटा था, दिल रो रहा था पर आंखें खुश्क थी। इस मर्द की बेइल्तिफाती ने तो मारा था उसे। किस्मत की मार, अब की बार हमारा मुकद्दर नहीं बनेगी। अब तुम्हारी बारी है सिकंदर, अब तुम तैयार हो जाओ। वो अंदर ही अंदर जहर उतार रही थी। खटके की आवाज पर बेसाख्ता इसने नजर उठा कर देखा था। बड़ा खिला खिला लग रहा था, किसी उदासी का शायबा तक ना था उसके चेहरे पर। उसके वजूद पर एक कहरमानी निगाह डालकर वो 1 महीने की बच्ची को उठाकर बेड के किनारे बैठ गई। अलीशा नूडल्स की फरमाइश करने लगी थी। वो अलीना को बेड पर लेटाकर अलीशा से बोली, आओ मैं बना दूं। वो काफी देर तक कमरे में लेटा टीवी देखता रहा। कुछ देर में अलीशा उसके हमराह आई तो उसे देखकर वो बोला, अलीशा तुम जाओ, दादी के पास सो जाओ। नहीं, मैं हाला के पास सोऊंगी। कहा ना, दादी के पास। इसका सार उस औरत के जिस्म जान में आग बहका रहा था। चलो अलीशा, देर हो रही है, हम सोएंगे अभी।
अलीशा को बेड पर लेटाकर वो खुद किनारे पर लेट गई थी। दूसरे किनारे पर लेटा वो जैसे ऋषभ में मुब्तला कुछ पल हैरानी से उसे देखता रहा। फिर बिना कुछ कहे टीवी पर नजरें जमाकर प्रोग्राम देखने की कोशिश करने लगा। कुछ देर बाद उसने देखा वो तीनों गहरी नींद सो रही थी। सुबह अलीशा को तैयार करके स्कूल दादी के साथ भेजा और फिर कमरे में वापस आकर अलीना को पीटर पढ़ाने लगी। नींद से बेदार होकर उसने किसी लंबी से आंखें खोली तो उसे देखकर बोला, नाश्ता तैयार है कि नहीं? नहीं। और मेरे कपड़े? नहीं। क्यों? इसका जवाब तो तुम्हारे पास होगा। और सुकून से अंदाज में व्यक्ति को बोली, ये तुम किस लहजे में बात कर रही हो मुझसे? क्यों, तुम्हारा उधार लिया है मैंने? अब से वो भी तरशी से बोली, नाश्ता बनाओ, अपनी बहन से कहो। तो मैं क्यों नहीं? क्योंकि मैं तुम्हारी मुलाजिम नहीं हूँ। तो फिर यहाँ क्या कर रही हो? अब की बार उठ बैठा था, उसकी नींद उड़ गई थी। मैं इन बच्चों की माँ हूँ, यही है ना शादी की वजह। तो मुझे तुम्हारे घर वाले मेरी जिम्मेदारी नहीं, इसलिए मुझ पर हुक्म चलाने के बजाय अपने घर वालों को जहमत दो। इसकी इस कदर ज़बान दराज़ी ने तो उसकी आंखें खोल दी थी। संजीदगी से बिस्तर से उठा तो रात को सारा प्लान शुदा था। हाँ, यही समझ सकते हैं। वो धीरे धीरे कदम उठाता उसके मद्दे मुकाबले लाया था और फिर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम्हारी बहन ने नहीं बताया था कि मैं कैसा हूँ? नहीं, तुम इतने अहम नहीं हो कि हर कोई हर वक्त तुम्हारी ही बातें करे। उसने भी बड़ी बेहोती से कहा था। अलीना को पीटर पिलाकर बड़े इत्मीनान से लिटाकर उसी मुतमईन से अंदाज में उसके करीब से होकर बाहर निकलती चली गई। वो मर्द इस वक्त बिल्कुल बुत बन गया था। उसकी पोस्टिंग इन दिनों इसी शहर में थी। गार्ड हर वक्त ड्यूटी पर तैनात रहते। सरकारी बंगला का सिक्योरिटी सख्त थी, गरीब ही लगता था, इसलिए अक्सर वो घर भी आ जाता। जब वो लगातार बहन से नाश्ता खाना मांगने लगा तो वो बोली, ये तुम्हारी बीवी कहाँ है? साइना खड़े तेरे लिए से पूछ रही थी, ये महारानी कुछ ज्यादा नहीं बन गई? किचन में माँ को दाखिल होते देखकर वो माँ से मुहाते थे, जाओ बोल के आओ कि सिकंदर के लिए नाश्ता लगाए। उल्फत ने बेटे को देखकर हतल इम्कान लहजा नाम रखा था। कुछ देर बाद वो मुंह लटका कर वापस आई थी। उसका चेहरा शर्मिंदगी के मारे कुछ सुर्ख था। क्या हुआ, आई नहीं वो? कह रही है कि तुम दो ना बहन हो इसकी, और अगर तुम ये जिम्मेदारी नहीं उठा सकती तो फिर भाई से कहो कि मुलाजिम रखते खाना बनाने के लिए। उसकी बात पर उल्फत भड़क उठी थी। सुना तुमने कि लड़की तो मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रही, जब से यहाँ आई है काट खाने को दौड़ रही है। उसकी माँ भी नाराज लग रही थी। इसी नतीजे पर पहुंचने की कोशिश करता वो कुछ सोच अंदाज में कदम उठाकर कमरे में आया। वो लीना को सुलाए हुए किसी किताब में गर्क थी। वो उसके सर पर खड़ा चंद लम्हे तक उसे देखता रहा, फिर बोली, आज अलीशा को मम्मी के कमरे में सुला देना। अलीशा मेरे साथ सोएगी। मैंने कहा, वो सुनाई नहीं दिया तुम्हें? नहीं, क्योंकि ना तो मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, ना तुम्हारी कोई बात सुनना चाहूंगी। किताब उसके हाथ से छीन कर वो निहायत तलखी से बोला, अपनी औकात भूली बैठी हुई, मत भूलो कि तुम क्या हैसियत रखती हो। हाँ, हैसियत का तयन तो किया है मैंने, तभी तो तुम्हारे साथ बोलती ही नहीं। एक गहरा आवाज करके वो चादर खुद पर डालती बात ही खत्म कर चुकी थी। आने वाले दिनों में ये साबित हो चुका था कि वो क्या है और उसकी हैसियत क्या है। वो औरत बहुत अच्छी तरह समझाने लगी थी। वो तिकोनी जिंदगी जी रही थी। ये तिकोन अजफा, अलीशा, अलीना पर मुश्तमिल था। यानी इस मर्द की तो कोई औकात ही न थी कि वो उस तिकोन के हिसार तक पहुंच ही पाता। उसे अपना आप बहुत गैर अहम महसूस होने लगा था। वो जो हर वक्त चराहे जाने के शौक में मुब्तला था, उसे अपना आप नजरअंदाज करना सख्त खल रहा था। यानी जो कुछ वो दूसरों के साथ करता था वो उसके साथ होने लगा था। वो लड़की उसे जुटला रही थी, ये जाहिर कर रही थी कि उसका वजूद उसके लिए ना होने के बराबर है। इतना बेरहम तो वो कभी नहीं रहा था। सुबह वो खुद उठकर तैयार होता, वो अलीशा को तैयार करती, उसे नाश्ता करवाकर स्कूल रवाना कर देती। उसकी माँ और बहन उससे बहुत नाराज थी। उसका रवैया उनके साथ भी अच्छा ना था। लड़की, मैं देख रही हूँ कि तुम अपने शोहर के खाने पीने, कपड़ों, किसी भी जरूरत का ख्याल नहीं रखती। इसलिए वो तुम्हें नहीं लेकर आई थी कि तुम महारानियों की तरह बेटी शाम से रहो। और बड़े जले दिल से कह रही थी, जबकि वो बड़े मुतमईन से अंदाज में बोली, पोतियों के लिए तो लाई थी ना आप मुझे, वो जिम्मेदारी में बहुत अच्छी तरह निभा रही हूँ। और क्या चाहिए आपको? देखा कैसे जवाब दे रही है मुझे। वो तो हद से ऊपर गई थी। इसकी बहन तो इससे जैसी नहीं थी, वो तो बहुत बाहियात मिलनसार थी। मुझे क्या खबर थी कि ये आफत है पूरी की पूरी। मेरी तो तौबा जो इस बला को बयान ले आई। हाँ, उसी नेक परवीन की चाह में ही तो हमारे घर आई थी ना, ताकि दूसरी पर भी उसी तरह के जुल्म पे पहाड़ हो तो दूसरी से भी दुनिया पाक कर दे। उसके इस तरह सच्चाई पर मबनी बात पर वो पहलू बदल कर बोली,
तो क्या मैंने मारा था उसे? मुझे क्यों कोस रही हो? क्या कमी थी उसे यहाँ? उल्फत भड़कती अपनी आवाज़ हटा किए जा रही थी। हर चीज़ की कमी थी, मोहब्बत की, दोस्ती की, रिश्तों की, दौलत की, उसके लिए तो हर चीज़ नापेद थी। वो हकीकत दिखाने पर आई तो बोलती चली गई, "आप तब टीवी देखने रहेंगे मुझे?" कदरे दिन बुलाए अंदाज में उनको रोक कर कुछ चिल्लाया था। इसके जाते ही माँ उसके करीब बैठकर बोली, "बहुत धोखा खाया मैंने, मैं तो समझी थी कि ये भी बहन की तरह सादतमंद होगी, मगर ये तो पूरी पटाहा है।" वो बिना कुछ कहे निगाहें स्क्रीन पर जमाए कहीं और था। तो आज आपको हमारी याद आ ही गई। उसके आने पर नाज़नीन ने बड़ी दिलकश मुस्कुराहट से उसे वेलकम किया था। हाँ, बस कुछ तबीयत ठीक नहीं लग रही। अरे वाह! ऐसी हालत में तो तुम्हें अपनी बेगम के पास होना चाहिए था, ना कि हमारे पास। आलीशान कुशादा लाउंज के सोफे पर उसके इंतहाई करीब बैठी वो बड़े आशिकाना अंदाज में कहे जा रही थी। अगर उसके पास होता तो फिर जहाँ आता, उसने फिर संजीदगी से कहा तो वो मुस्कुराते हुए बोली, "ये भी पसंद नहीं है क्या?" फिर कुछ देर बाद बोली, "अगर ये भी पसंद नहीं है तो फिर हमसे शादी क्यों नहीं कर देते? रोज़ का आना-जाना खत्म हो जाएगा।" आज जाने क्यों नाज़नीन की बातें भी कुछ खास भली न लग रही थी। वो बेदिली से उठा। "क्यों इतनी जल्दी?" वो हड़बड़ा कर उठी थी। "मैं घर जाऊँगा," ये कहते ही वो सीधा निकला था। वो एक अड़ियल घोड़े की मानों सर पे ज़िंदगी की लगाम थामे अपनी मर्ज़ी की दौड़ लगाए। उनमें से हर एक को पीछे छोड़ने की तगदो में थी। शाम को गर्म चाय का कप लिए जब वो लाउंज में आई तो उल्फत को सिकंदर के पास बैठे देखकर अपने कमरे में चली गई। काफी देर बाद जब वो बाहर निकली तो हनूज वो दोनों वहीं बैठे टीवी के किसी प्रोग्राम पर तबसरा कर रहे थे। "मुझे तुमसे कुछ बात करनी है।" उसकी बात पर एकदम से रुख मोड़ कर सिकंदर ने उसे देखा था। "क्या बात है?" उसे अपनी आवाज को दर्जने भी लगी थी। "तो कहो ना, क्या चुपकर पट्टियां पर आना चाहती हो?" उसकी सास ने फौरन कहा था, "आपसे बात नहीं कर रही मैं।" नहायत तुर्शी से कहती वो एक बार फिर सिकंदर की जानिब मुतवज्जो हुई थी। "अलीशा को मैं किसी अच्छे स्कूल में डालना चाहती हूँ, ये स्कूल मुझे पसंद नहीं है।" "ए दीदी, क्या कह रही हो? अच्छा आता तो है, लड़की जात है, कौन सा हमने उसे कमिश्नर लगवाना है जो महंगे महंगे स्कूलों में पढ़ा है? लड़का थोड़ी है जिसने खानदान को चलाना है।" उनकी जाहिलाना बातें फिर सख्त नागवार लग रही थी। तभी तासुरात छुपाए बिना बोली, "मैंने आपसे मशवरा नहीं मांगा, उसके बाप से पूछ रही हूँ। दादी हूँ मैं फैसला करूंगी।" वो सुलह की थोड़ी थी। "तुमसे पूछ रही हूँ, किसी अच्छे स्कूल में एडमिट करवाओगे या नहीं?" की बात में धौंस ज्यादा थी, तभी साना बिगड़ती हुई बोली, "अम्मी सही कह रही है, इतने महंगे स्कूल में एडमिशन की जरूरत ही क्या है?" "तुमसे पूछ रही हूँ," वो बराह रास्त सिकंदर की आंखों में देखती बोली। "ठीक है, जो स्कूल तुम्हें पसंद है बता देना, मैं किसी आदमी को भेजकर एडमिशन करवा दूंगा।" बेटे की बात सुनकर माँ भौंचका और बहन हक्का बक्का रह गई थी। अगले 2 दिन के अंदर-अंदर एडमिशन हो गया था। वो कज़िन रिलैक्स हो गई थी। अगले कुछ दिनों तक घर का माहौल शदीद बोझिल रहा था। उसकी सास और नंद दोनों बात पे बात सुनाती, उसको औकात याद दिलाती रही थी। "मैंने इसलिए कमतर घर में रिश्ता नहीं किया था कि तुम हमारे सर पर बैठने की कोशिश करने लगो। हया के दायरे में वक़्त बिताओगी तो घर में रहने दूँगी, वरना तो घर का दरवाज़ा खुला है।" शादीशुदा बेटियां भी माँ के घर आई हुई थी। वो भी भाई के सामने बैठी उसकी बुराइयां कर रही थी। "हमें तो घाट तक नहीं डालती, वो बारियां तो अच्छी थी, इतनी हिम्मत करती थी हमारी। और ये तो जैसे कहीं की महारानी हो, एक कप चाय तक कर नहीं पूछती।" "झूठ वो बोले जो काबिल बर्दाश्त हो। जब से आई हूँ आप, कौन किचन में जान खपाता रहा है आपके लिए? अगर आपके लिए मैं हाथ बांधे 24 घंटे भी खड़ी हूँ, तब भी कोई ना कोई नुक्स आपने निकालना ही है।" जानना वो कब से आकर उनकी बातें सुनती हुई थी। वो सब अगले दिन बाजार जा रहे हैं। सिकंदर से रकम लेकर माँ बोली, "बच्चियों के कपड़े भी ले आएंगे, वैसे भी घुटने जा ही रही हैं। बच्चियों के रहने दें, वो मैं खुद ले आऊंगी। आप तकल्लुफ मत करें, आज मैंने मना किया था।" "क्यों, पहले भी तो मैं लाती थी। आपके लाए कपड़े मुझे पसंद नहीं है।" उसकी बरमला सच्ची बात पर गुस्से से लाल पीली होती उल्फत ने सबको मुखातिब करते कहा, "मेरी हर बात पर उसको एतराज है, क्या नुक्स होता है इन कपड़ों में भला?" वो जगह पर तैयार थी, जिस पर नहायत इत्मीनान सुनकर इत्मीनान वारिस करती वो बोली, "जैसे अमीर गरीब में, जैसे महंगे और सस्ते में। आप जो पहनती हैं वो महंगा और बच्चों के सस्ते से सूट होते हैं, जो कि मुझे हरगिज पसंद नहीं।" वो आग बगोला होती बोली, "क्या माँ के घर तुमने कभी महंगे सूट पहने हैं?" "नहीं, पर जहाँ पहनूंगी। बाय द वे, मैं बच्चियों की बात कर रही थी, अपनी नहीं।" सुकून आमिर लहजे में आग लगाती वो उनकी शॉपिंग का सारा मूड गारद कर गई थी। रही सही कसर बेटे ने पूरी कर दी थी। "अम्मा, बच्चियों के रहने दे, वो खुद खरीद लेगी जो उसे पसंद है।" ये कहते ही वो तो बाहर चला गया, जबकि वो वश पे वश खाने लगी थी। "मुझे लगता है मेरे बच्चे पे ये तावीज़ वगैरह करवाती है। वो तो मेरी बात रद्द करके कैसे उसकी बात बिला चूं चढ़ा मान लेता है। अगर यही हाल रहा तो ये तो हमें घर से ही निकाल कर दम लेगी।"
अम्मा, सच कहूँ तो भाई भी दबने लगा है उससे। पहले तो ऐसा ना था। मामा भी नमकपाशी किए जा रही थी। अगले दिन जब वो शॉपिंग के लिए घर से निकलने लगी तो अब साहता कह बैठा था, रुको मेरे घर जाता हूँ, तुम अकेली कैसे जाओगी? इस वक्त तो ब्लैक पैंट पर ब्लैक शर्ट पहने, ग्लासेस आंखों पर चढ़ाए, काफी संजीदा था। शुक्रिया, पर मैं जा सकती हूँ। जिद मत करो, ड्राइवर के साथ चली जाओ, वो विनोद संजीदा है। मुझे आदत नहीं, जिस तरह आप ही धक्के खाती कहीं आती जाती थी, बिल्कुल वैसे मैं भी जा सकती हूँ। एक सख्त जुमला इसके मुंह पर मार कर वो गेट से निकल गई थी। मैं लानत भेजती हूँ तुम्हारे ओहदे और तुम्हारी मराहत। दिल ही दिल में बड़बड़ाती टैक्सी में मार्केट चली गई थी। यूनिफॉर्म वगैरह खरीद कर अगली सुबह से अलीशा ने स्कूल जाना शुरू कर दिया था। तो वो नाश्ते की टेबल पर उल्फत एक बार फिर उसके फैसले पर नाकर जाना गायकर धार किए जा रही थी। बच्ची को इतनी दूर स्कूल भेजना कितना मुश्किल होगा, जरूरत ही क्या थी? इतनी दूर के स्कूल में डाल दिया, अब कौन लेकर जाएगा? बाप, कुछ सानिया बात करते सुकून से बोली। बाप है ना, जब पैदा कर सकता है तो ले जा क्यों नहीं सकता? उसके सुकून हमें इस जुमला में रिबला की घाट थी। नवाला को मुश्किल निकलते वो माँ को देखकर अपनी गंभीर आवाज में बोला था, मैं ले जाऊंगा, कोई मसला नहीं है। अलीशा तैयार है? वो अजवा कर नथन जमाए पूछ रहा था। हाँ चलो उठो अलीशा। उसका बैग और पानी की बोतल उठाकर वो उसकी हमरा बाहर पहुंच तक आई थी। गाड़ी के दरवाजे के पास खड़ी वो सिकंदर के बाहर आने का इंतजार कर रही थी। कुछ देर में वो माँ को सकते में छोड़कर बाहर आया था। वो उसके करीब आकर उसके पीछे खड़ा फ्रंट सीट का दरवाजा खोलने के लिए उसके बिल्कुल करीब हुआ था। उसके सीने से उसके कंधे मस्त हुए थे। एकदम से मुड़ने पर वो बिल्कुल उसके सीने से टकराई थी। रास्ता दो, उसने मछली उठाकर बड़े साज से अंदाज में कहा था। बड़ी खामोशी से उसने हट कर रास्ता दिया था। वो अलीशा को लेकर स्कूल चला गया था। फिर तो जैसे ही उसकी ड्यूटी में शामिल हो गया था, वो उसे खुद ही लेकर जाता और वापस में गार्ड को भेज देता। उसे लग रहा था कि जिंदगी जो जमूत का शिकार थी, एकदम से उसमें रानाई चाशनी डर आई थी। वो नहीं जानता था कि वो क्यों जीने के मजे से हम माहिर होने लगा था। अगर दिलकशी रानाई तो पहले भी उसकी जिंदगी की साथी थी, मगर खुशी अब दिल के बंद खानों में रची बसी वो तो उसने कभी महसूस ही नहीं की थी। वो एक ऐसा मर्द था जिसे हमेशा हर औरत ने चाहा था। उसकी ज़ाहिरी जिस्मानी खूबसूरती और वफा हमेशा उसकी चाहत की अव्वल वजूहात रही थी। मगर अब उसे लगने लगा था कि जैसे वो है ही नहीं, जैसे हर कोई सराहता रहा है। ये लड़की जिस तरह उसकी जात की नफी करती थी, तो उसे ये सोचने पर मजबूर करता था कि वो भी कभी रिजेक्ट हो सकता है। मगर बात यहाँ रिजेक्ट होने की भी नहीं थी, कुछ और था जो उसे पिघला रहा था। क्या इस औरत का वजूद? क्या वो चाहता था कि बस अपनी गुर्बत देकर सारी दुनिया मिटा दे, ताकि उसके बेचैन वजूद को करार मिल सके, जो नजरअंदाज होना किसी को भी बर्दाश्त न कर पा रहा था। वो लड़की क्या बहुत हसीन थी जो दिल को मुस्तरद कर रही थी? ऐसा नहीं था। जिसने बहुत हसीन लड़कियां देखी थी, वो इनके सामने कुछ भी नहीं थी। 5 फुट 5 इंच कद, मुनासिब बदन, गंदमी रंगत, बड़ी आंखें, किताबी चेहरा। वो पुरकशिश थी, पर इस तरह हसीन मर्द के सामने कुछ भी नहीं थी। वो मुस्तैद रहता और इस तरह की कैफियत में घंटों इसी के बारे में सोचता चला जाता। शायद इस लड़की ने दूर रहकर उसे सोचने पर मजबूर कर दिया था। आज संडे था, वो देर तक सोया रहा था। जैसे ही नींद से बेदार हुआ तो अलीशा को तैयार देखकर फौरन पूछ बैठा था, ये बैग वगैरह कहाँ लेकर जा रही है? अलीना का छोटा बैग थामे वो कमरे से निकल रही थी जब इसने ऐसे रोका था। हम नानों के घर जा रहे हैं, इतला देती निकली तो वो यकदम से बिस्तर से उठा, बड़ी सरत से पाँव में चप्पल डाले बाहर आया। वो अबीदा सी आंखें, शर्ट के खुले बटन। वो उसके सामने खड़ा था। कहाँ जा रही है? अम्मी के यहाँ। एक आम सी नजर उस पर डाल के वो अलीशा का हाथ थामे अलीना को गोद में उठाए लाउंज का दाखिली दरवाजा पार करके बाहर निकल गई। वो उसके पीछे चला आया। मैं लेकर जाता हूँ, थोड़ी देर वेट करो, कपड़े बदल कर आता हूँ। नहीं, हम खुद चले जाएंगे। उसकी गर्मी पर नागवार ताक चेहरे पर लाते हुए नागवारी से बोली, तो फिर ड्राइवर के साथ चली जाऊँ? नहीं, आप ही हमेशा टैक्सी का इस्तेमाल करती थी, मैं इससे अच्छी नहीं हूँ कि गाड़ियों में बैठ कर सफर करूँ। पर मेरी बेटियां टैक्सी में सफर नहीं करेंगी। अच्छा, उसका मत्थर और आती रुक कर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोली, क्या आपकी अलीशा के साथ टैक्सी पर नहीं आती थी? इसकी बात पर वो लाजवाब हो गया है। चलो अलीशा। वो पैदल ही चली गई थी। वो बेदिली से वापस नहीं आ रहा। मैं हैरान इस बात पर हूँ कि वो आखिर चाहती क्या है। ना तो उसे मेरे घर वाले अच्छे लगते हैं, ना ही मैं। ऐसा लगता है जैसे उसने शादी में से इंतकाम लेने के लिए किया है। मैं मानता हूँ कि मुझसे कोताही हुई, मगर यार वो तो बिल्कुल कंप्रोमाइज करने पर तैयार नहीं है। तो हुजैफा के सामने अपने दिल की बातें अयां कर बैठा है।
تو دیکھا اس کے بچپن کا دوست تھا، ان دونوں کی مثالی دوستی آج تک قائم تھی۔ وہ دونوں اپنی کوئی بھی بات چھپاتے نہیں تھے۔ تمہیں مسئلہ کیا ہے؟ اگر وہ پاس نہیں آتی تو کب تک ایسا کرے گی؟ باہر کیا کم ہے بتاؤ اسے؟ نہیں یار، وہ کچھ عجیب شے ہے، آسانی سے ماننے والی نہیں ہے۔ وہ بہت سنجیدگی سے بولا ہے۔ چھوڑو اسے، آؤ تو میں آؤٹنگ کراتا ہوں، پھر دل نشین سے بھی ملوا دوں گا۔ نہیں یار، اس وقت تو کچھ بھی نہیں۔ کیا اپنی دوسری بیوی کے لیے جوگ لینے والے ہو؟ حذیفہ نے مذاق اڑایا تھا۔ دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے ہوئے ایک گہری سانس لے کر بولا، فی الحال تو ہوش و حواس میں ہے۔ حذیفہ اسے تنگ کرنے لگا۔ کچھ ہی دیر میں وہ وہاں سے چلا آیا۔ گھر آ کر پہلی نظر لان میں کھیلتی علیشا پر پڑی تو بے اختیار بھاگ کر وہ اس تک پہنچا۔ اسے گود میں اٹھا کر بولا، ماما کہاں ہے؟ اندر ہے، لینا کو سلانے لے گئی ہے۔ اسے چھوڑتا وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا تھا۔ وہ بیگ سے چیزیں نکال کے اپنی جگہ پر رکھ گئی تھی۔ وہ قریب جا کر دونوں ہاتھ سینے پر باندھے بہت خاموشی سے اس کے مصروف ہاتھوں کو دیکھتا یکدم سے بولا، کس کے ساتھ آئی؟ اکیلے۔ مجھے کال کی ہوتی میں لینے آ جاتا۔ اس کی آنکھیں کچھ پل کے لیے جیسے اس کی آنکھوں میں گڑ گئی تھی، پھر نظریں بدل کر اپنے کام میں مصروف ہو گئی۔ پھر نامحسوس انداز میں وہ اس لڑکی کے شکنجے میں جگہ کا چلا گیا۔ وہاں الگ ناراض تھی، ان کی ناراضگی بعض صورتوں میں بجا بھی تھی۔ وہ لڑکی ان کے ساتھ بھی اپنا رویہ بہتر نہ کر پا رہی تھی، لیکن وہ بھی مجبور تھا۔ بہرحال وہ اس کی بیٹیوں کی بہت اچھی دیکھ بھال کر رہی تھی۔ اس کی ہر بات کو بلا چون چرا مانتا چلا جاتا تھا۔ اسے لگتا تھا جیسے وہ اس کا غلام بنتا جا رہا ہے، جس میں نہ کہنے کی صلاحیت ہی نہ ہو۔ ابھی بھی وہ دفتری کاموں میں الجھا ہوا تھا جب اس کے موبائل پر رجبہ کی کال آئی تھی۔ علینا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اس کی ڈاکٹر سے اپائنٹمنٹ لے لیں۔ ٹھیک ہے، اور کچھ؟ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ملازم بن جاتا۔ اور کچھ نہیں۔ رات کو فون بند ہوا تھا۔ کوئی ایسا دن بھی ہوگا جب یہ رہی تھی سے ایک دم سے چونک کر اپنی سوچ سے لعنت بھیج کر وہ اپنے پیے کو اپائنٹمنٹ لینے کا کہہ چکا تھا۔ شام کو پھر سے ڈاکٹر کے پاس لے گئی تھی۔ آج کل موسم کچھ بدل کا گیا تھا، ہلکی ہلکی سردی پڑنے لگی تھی۔ موسمی اثرات کے ساتھ دلوں کی حالت بھی کبھی کبھار بدل جایا کرتی ہے۔ وہ بھی اس اداس شام میں جب عالیہ کے بارے میں سوچتے سوچتے اب دیدہ ہو گئی تھی۔ اتنی محبت تھی کہ اس شخص سے، جو کسی بھی لحاظ سے محبت کے لائق نہ تھا، یہاں تک کہ اس شخص کی محبت میں فنا ہو گئی تھی۔ دل میں درد اٹھا تو وحشت سی ہونے لگی۔ اس وقت وہ مر کر اضطراب بنی سوچوں کے تسلسل میں گری تھی، جس سے نکلنا اسے خود ڈھلانے لگ رہا تھا۔ داماد کو یوں آج یہاں دیکھ کر وہ حقیقی معنی میں بہت خوش تھے۔ یہ مسرت ان کے ہر انداز سے جھلک رہی تھی۔ اس کی ہو بہو بہت ہو رہی تھی۔ آشنا الگ صفحے پر بیٹھی مسکرا رہی تھی۔ لقمان نے بیوی کو اشارہ کر کے باہر بلایا۔ ان کے جاتے ہی کھڑکی میں وہ اکیلا رہ گیا تھا۔ کچھ ہی دیر میں علیشا آئی، باپ کے گلے لگ کر گود میں بیٹھ گئی۔ ماما کہاں ہے؟ نہایت دھیمے سے وہ اس کے کان میں بولا۔ وہ کام کر رہی ہیں، علیشا نے مختصر کہا۔ اتنے میں سب سے چھوٹی بہن فاطمہ اندر آئی تھی۔ علیشا اب تو بلا رہی ہیں۔ علیشا فوراً اس کی گود سے اٹھتی اور بھاگ کر نکل گئی۔ راشدہ بیگم بھی اندر آ کر بیٹھ گئی۔ کون سی کلاس میں پڑھتی ہو تم؟ اس نے فاطمہ سے پوچھا تھا۔ 9th۔ اس نے کچھ شرما کر کہا تھا۔ اب کی بار اسکول میں ٹاپ کیا ہے بورڈ کے ایگزام میں، اس کی ماں خوش خوش بتا رہی تھی۔ اوہ، یہ تو بہت لائق ہے، وہ دلی سے بولا۔ پھر اس کا ہاتھ بے اختیار جیب کی طرف بڑھ گیا۔ 2000 کی نوٹ نکال کر بولا، ادھر آؤ، یہ انعام تمہارا۔ اگلی دفعہ آؤ گی ٹاپ تو اس سے بھی زیادہ ہوگا۔ راشدہ بیگم ہکا بکا رہ گئی۔ نہیں بیٹا، ایسا نہیں کرو، تم شرمندہ کر رہے ہو۔ آؤ نا، فاطمہ کو جھجکتے دیکھ کر وہ بولا۔ وہ ماں کو سوالیہ نگاہوں سے تکتی رہی تھی۔ وہ اجازت ملنے پر فوراً آگے بڑھ کر اسے تھام لیے تھے۔ کچھ ہی دیر میں انہوں نے چائے کے ساتھ بیشتر لوازمات کی ٹیبل سجا دی۔ چائے سے فراغت کے بعد ٹیبل صاف ہو گئی تو اتنے میں ایک بار پھر علیشا اندر آئی۔ ادھر آؤ، علیشا کو اپنے پاس بلا کر وہ ایک بار پھر دھیرے سے بولا تھا۔ ماما کہاں ہے؟ وہ علینا کو کپڑے پہنا رہی ہیں، میرے کپڑے بھی چینج کر دیے ہیں۔ جاؤ ماما سے کہو کہ پاپا بلا رہے ہیں۔ ایک بار پھر وہ انتظار کرنے لگا۔ ایسا انتظار تو کبھی اس نے نہ کیا تھا۔ اس وقت جو کیفیت ہو رہی تھی، اس کیفیت سے کبھی اس کا پالا نہ پڑا تھا۔ اس نے تو ہمیشہ اوروں کا انتظار کروایا تھا، آج خود اس لذت سے آشنا ہو رہا تھا تو معلوم ہوا تھا کہ انتظار کس قدر اذیت ناک ہوتا ہے، جان لیوا ہوتا ہے، جان گسل ہوتا ہے۔ دل کی بے چینی عروج پر تھی، جس کا گلا گھونٹنا اس کے بس میں نہ تھا۔ کچھ ہی دیر بعد وہ چلی آئی تھی۔ اسے دیکھ کر وہ بے اختیار اٹھا تھا۔ اس نے سلام کیا تھا جس کا جواب بے دھیانی میں وہ دے بھی نہ پایا تھا۔ اچھا کا انداز بہت عزت بھرا تھا۔ اپنی جیب سے کچھ رقم نکال کر اس نے اس کی طرف بڑھائی تھی کہ اپنی ماں کو دینا۔ میں خود کچھ خریدنا چاہتا تھا پر ٹائم نہیں ملا۔ وہ کچھ پل تو رقم کو دیکھتی گئی پھر بولی، ساری تیاری مکمل ہے، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میں تمہیں نہیں، تمہاری بہن کو شادی کا گفٹ دے رہا ہوں۔ وہ بھی عزت چھوڑا تھا۔
لیکن اتنی رقم میں نہیں لی۔ رقم ہاتھ سے بڑی تھی، اس سے لینے کی غلطی وہ کبھی نہیں کرنے والی تھی۔ ان کے درمیان بات ہو رہی تھی کہ راشدہ بیگم خود اندر آئی اور انہیں دیکھ کر اپنے بے وقت آنے پر جیسے سچ بتا دی۔ وہ مڑ کے نکلنے ہی والی تھی جب سکندر کی آواز پہ رکی، اور رقم اب وہ انہیں دینے لگا تھا۔ یہ زینب کی شادی کا گفٹ ہے، اگر آپ نے نہیں لیا تو پھر میں بہت ناراض ہوں گا، اور اگر قبول کر لیا تو پھر میں سمجھوں گا کہ آپ مجھے اپنا بیٹا سمجھتے ہیں۔ نہیں بیٹا، اتنی رقم؟ وہ ہچکچا رہی تھی۔ وہ اس کی ناراضگی کے خیال سے بولی، بیٹا یہ بہت زیادہ ہے۔ میں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ بولنے کیا انکار کر دوں۔ تو ٹھیک ہے نا، آپ مجھے بیٹا نہیں سمجھتی؟ وہ ناراض ہو کر موڑا تو ایک دم سے انہوں نے کہا، نہیں بیٹا، اچھا دو میں لے لیتی ہوں۔ کچھ سوچ کر انہوں نے وہ رقم لے لی۔ وہ مسکرا دیا، راشدہ چلی گئی۔ وہ سفارت انداز میں کھڑی اسے حشمتی نگاہوں سے دیکھتے رہنے کے بعد بولی، تمہاری ماں کو پتا ہے کہ تم اتنا بڑا گفٹ دے رہے ہو؟ یہ رقم میری ماں کی نہیں، میری ہے، اس نے بنا جھجک کے کہا تھا۔ وہ واپس چلا گیا تھا۔ سب سے زیادہ حیرت کی بات یہ تھی کہ اس نے رخصتی والے دن بھی شرکت کی۔ لقمان احمد تو پھولے نہ سما رہے تھے، اچھا خاصا روک پڑ رہا تھا برادری اور پڑوس والوں کا۔ مقام حیرت تھا کہ سکندر جیسا تکبر اور غرور والا آئندہ اس لڑکی کے ہاتھ میں اس قدر بااخلاق بنا۔ سب سے زیادہ حیرت تو اسے خود ہی ہو رہی تھی۔ ڈرائنگ روم سے باتوں کی آواز آ رہی تھی، وہ لاؤنج میں بیٹھی الفت کے ساتھ کھلے صوفے پر بیٹھ گئی۔ کوئی آیا ہے؟ صوفے کی دیکھ سے زور اٹھا کر اس نے پوچھا۔ تمہاری بیوی کی دوست ہے، یہ لڑکی تو آئے دن آئی ہوتی ہے، تو آپ لوگوں کو بھی تھوڑی سی کمپنی دینی چاہیے تھی۔ پھر سکندر کی بات پر سائمہ کو اپنے غصے سے چپ کر دیا۔ کیا بیوی کے ساتھ ساتھ اس کی دوست سے بھی ڈرنے لگے تم؟ یہ تم کس طرح کی بات کر رہی ہو؟ ہر وقت ایک ہی بات، بڑی ہو لحاظ کر رہا ہوں، آئندہ میں اس قسم کی کوئی بکواس برداشت نہیں کروں گا۔ اسے شدید غصہ آیا تھا سائمہ کی فضول گوئی پر۔ ہاں نا، سارا سارا دن کان بھرتی ہے ہمارے خلاف، اب تو ہم برے لگنے لگے ہیں۔ تمہارے ساتھ تو بات کرنا ہی فضول ہے۔ اٹھ کر کمرے میں چلا گیا تھا۔ دیکھا اماں کیسے مٹھی میں کر لیا، میں نہ کہتی تھی کہ کوئی جادو ٹونا کرتی ہے۔ تم بیٹھی رہنا، بڑا بھروسہ کہاں بیٹھے تھے، اب بھگتو۔ غریب گھر کی لڑکی مٹھی میں رہے گی، دیکھ لیا نتیجہ۔ وہ ماں کو سنا کر دل کی بھڑاس نکالنے لگی۔ الفت سر جھکائے گہری سوچ میں گم ہوئی تھی۔ یہ تمہاری مرجھائی شکل مجھے بالکل اچھی نہیں لگتی۔ پہلے ذرا فریش فریش رہو یار۔ زیفا سے لٹا رہا تھا۔ چائے پیو گے یا کولڈ ڈرنک؟ وہ دونوں آفس میں تھے، زیفا نے آج اس کے آفس کا رخ کیا تھا۔ چائے۔ حالات کچھ سازگار ہوئے یا نہیں؟ وہ ماں نے جلدی سے پوچھتا ہنس پڑا تھا۔ کچھ بھی صحیح نہیں ہو رہا یار، میرے گھر والے میرے خلاف ہوتے جا رہے ہیں، ذرا سی بات کا بتنگڑ بنا لیتے ہیں۔ قسم سے آفس کی ہزار ٹینشن آسانی سے سہ لیتا ہوں، اور ان کی باتیں بالکل ہضم نہیں ہوتی۔ اگر اس کی کسی بات کو درست کرا دوں تو ماں بہن ناراض ہو جاتی ہیں۔ میں اس کی اسی بات کو سپورٹ کرتا ہوں جو صحیح ہو، مگر صحیح بات میں غلط پہلو نکال کے وہ مجھ پر چڑھ دیتی ہیں۔ پہلے ایسا نہیں تھا۔ پہلے اس لیے نہیں تھا کہ تم نے کبھی اپنی بیوی کو سپورٹ کیا ہی نہیں تھا۔ سچ کہوں تو تم نہ تو اس کی کوئی بات سنتے تھے، نہ دلچسپی لیتے تھے، اس لیے وہ ٹوٹلی تمہارے گھر والوں کی تابع بن گئی۔ تمہارے لیے کوئی مسئلہ مسائل نہیں تھا۔ یہاں بات دوسری ہے، تم بیوی میں دلچسپی بھی لے رہے ہو اور اس کی ہر بات بھی سنتے ہو۔ یہی چیز انہیں بری لگ رہی ہے۔ جہاں اس کے دوہرے رویے کی بات آ جاتی تھی وہاں وہ موضوع ہی ختم کر دیتا ہے۔ اب بھی اس نے ایسے ہی کیا تھا۔ اس کے ٹرانسفر آرڈرز آئے تھے، وہ بہت پریشان تھا، اتنی دور جانا اچھا نہیں لگ رہا تھا، جیسے پہلے کبھی نہ ہوا تھا، پر اب کی بات دل اجاڑ سا تھا۔ جانے کا من نہیں کر رہا تھا، مگر مجبوری تھی، دن قریب آ رہے تھے۔ وہ اپنی تیاری مکمل کر رہا تھا، اب کی بار وہ اکیلا جانا نہیں چاہتا تھا، اس لیے وہ رات کو اس سے بات کرنے کا تحریک کر کے مناسب موقع کا انتظار کر رہا تھا۔ بچوں کو سلانے کے بعد جب وہ نماز پڑھ کر سونے کے لیے بیٹھ بھی جانا پڑا تو اس نے قریب آ کر کہا، تم لوگ تیاری کر لو، منڈے کو ہم جائیں گے، سارا سامان پیک کر لو جو لے کر جانا ہے، بعد میں ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کچھ نہ سمجھنے والے انداز میں بھی وہ سکون سے بولی تھی، ٹرانسفر ہوا ہے میرا، تم سب ساتھ جاؤ گے میرے، پر میں تو کہیں نہیں جا رہی۔ اس نے عام سے لہجہ میں کہہ کر بات ہی ختم کر دی تھی۔ جہاں میں رہوں گا وہاں تم رہو، اس نے تحمل سے کہا تھا۔ نہیں، تمہارے گھر میں تو یہ کہانی نہیں ہے، جہاں تم رہتے ہو وہاں بیوی کے بجائے گرل فرینڈ رہتی ہے تمہارے ساتھ، اب کی بار دکھا مت توڑنا۔ وہ آگ برساتی مڑی تو وہ برساتا اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کا رخ اپنی جانب موڑا تھا۔ میرے ساتھ کسی تلخی کے موڈ میں نہیں، پلیز سیریسلی میرے ساتھ بات کرو۔ میں مذاق نہیں کر رہی ہوں اور میرا جواب بھی تم سن چکی ہو۔ تم کیوں نہیں جاؤ گی میرے ساتھ؟ اس کے ماتھے پر شکنوں کا جال بن گیا، کیونکہ تمہاری پہلی بیوی کو بھی یہ حق نہیں ملا۔ وہ اس کے اعصاب کو چٹھاتی بولی اور اسے زلزلوں کی زد میں چھوڑ کر وہ سو گئی تھی۔ وہ چلا گیا تھا، کچھ دن تک تو کوئی کال نہیں آئی تھی، صرف ماں سے بات کر لیتا تھا، لیکن آج وہ کال کر بیٹھا تھا۔ بچے کیسے ہیں؟
ٹھیک ہے، مختصر سے جواب آیا۔ تم کیسی ہو؟ ٹھیک، اگر ضروری بات نہیں ہے تو میں فون بند کر رہی ہوں، الینا رو رہی ہے۔ دوسری جانب وہ فون کاٹ چکا تھا۔ پھر اکثر ایسا ہونے لگا تھا، وہ فون کرتا اور مختصر جواب دے کر فون بند کر دیتی، اس مرد کے اوسان ختم ہونے لگے تھے۔ وہ اپنی انا، غیرت، عزت، ہر چیز کو لات مارتا، اسے روز فون کرتا اور پھر اسے دو کوڑی کا کر کے رکھ دیا تھا۔ میں ذلیل ہونا جو روز اس کو فون کرتا ہوں، اگر میں انسان کا بچہ ہوتا تو اس کی شکل بھی نہ دیکھتا، ساری بھڑاس کو دیکھا کر نکالتا۔ وہ بھڑک رہا تھا، تو مت کرو، خود ہی ٹھیک ہو جائے گی۔ کیسے ٹھیک ہوگی بتاؤ مجھے، اس پر چڑھ کر بولا۔ تم کیوں اتنا پاگل ہو رہے ہو، خیر تو ہے نا؟ وہ دیکھا اسے چھیڑنے لگا تھا، لیکن وہ تو گویا کہیں اور بھی تھا۔ آج پھر وہ مختصر بات کر کے فون بند کر چکی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ بار بار اسے فون کیوں کر رہا تھا۔ اگر وہ بات نہیں کرنا چاہتی تھی تو اسے کیا آفت پڑی تھی کہ اس سے بات کرنے کے لیے مرا جائے۔ کمرے میں ٹہلتا وہ دونوں مٹھیوں کو بھیجتا، سوچ سوچ کر تھک چکا تھا۔ نئے شہر، نئے لوگ، کچھ بھی تو اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ 1 مہینہ 3 دن ہو چکے تھے اسے یہاں، پر جو 1 مہینہ 3 دن تو صدیاں لگ رہی تھی۔ وہ دل کو سمجھا سمجھا کر تھک گیا تھا، پر دل بہک رہا تھا، مچل رہا تھا۔ اس سسکتے اور مچلتے دل کو کسی غمگسار ہمدرد کی ضرورت محسوس ہی نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ اس کے درد کا درنا کوئی اور نہیں، وہی عورت تھی۔ پاپا آ گئے، پاپا آ گئے۔ علیشا خوشی سے جھومتی سکندر کے گلے لگ کر چیخ چیخ کر سارے گھر کو سر پر اٹھا لیے تھی۔ ماں سر چوم کر سفر کے پلان کے بارے میں پوچھنے لگی۔ کچن میں الینا کسی دیر گرم پانی میں ابال کر وہ علیشا کی فرمائش پر میکرونی بنا رہی تھی۔ الفت نے کچن میں آ کر اسے مخاطب کر کے کہا، سکندر کے لیے کھانا لگاؤ، وہ صبح سے نہار نہیں ہے۔ یہ کہتے ہی وہ چلی گئی، اس کے مائکرو ویو میں کھانا گرم کیا، ٹیبل پر لگا کر خود ہی باہر لانچ کی، کھانا لگا چکی ہے۔ یہ کہتے ہی وہ ایک بار پھر کچن میں غائب ہو گئی تھی، جبکہ الفت جو بیٹے کو سائمہ کی شادی کی تعریف کرके جانے کی وہ شبد ہی سنا رہی تھی، بولے، جاؤ کھانا کھاؤ، بعد میں اس پر بات کریں گے۔ سائمہ کی شادی کی تاریخ رکھے جانے پر وہ بھی دل کا خوش ہوا، کم از کم وہ ماں کے سامنے اپنے گھر بات کی ہو جائے گی، اچھا تھا۔ وہ نہا دھو کر اب فریش فریش لگ رہا تھا، اسے دیکھتے ہی تازگی بھرا احساس پر وہ اپنے دوڑنے لگا، اس پر گہری نظر ڈالتا وہ کرسی کھینچ کر بیٹھ گیا تھا۔ وہ اپنے کاموں میں مصروف تھی، وہ کھا کم رہا تھا اور اس سے زیادہ دیکھ رہا تھا۔ ایسا کیا تھا کہ جس میں اس کے سارے حواس تلف کر لیے تھے۔ دل الگ جستا بدل گیا تھا، اس کی پشت کو دیکھ کر وہ کھانے سے ہاتھ روک چکا تھا، بھوک ساری ختم ہو گئی تھی۔ وہ اٹھا، اس کے پاس جا کر بالکل قریب کھڑے ہو کر اس کے جسم کی خوشبو اپنے اندر اتارتا، کچھ پل کے لیے بالکل مخمور سا ہو گیا۔ اس کی پرفیوم کی محسوس مہک اور موجودگی کے احساس پر اس نے رخ موڑا تو اپنے قریب اسے کھڑے دیکھ کر وہ یکدم سے چونک گئی تھی۔ چائے بنا دو، یہ کہتے ہی وہ چلا گیا، جبکہ وہ بے اختیار ٹیبل کو دیکھنے لگی۔ اس نے کچھ بھی تو نہیں کھایا تھا، سب کچھ ویسے کا ویسا رکھا تھا۔ 3 دن کی چھٹیاں تھیں، ان 3 دنوں میں سچ میں کام پورا کرنا تھا۔ رات تک سوچتے سوچتے وہ بالکل تھک چکا تھا۔ اکیلے جانے پر دل کسی صورت آمادہ نہ تھا، اسے ہر حال میں منانا تھا، چاہے اس کے لیے اسے کسی بھی حد تک جانا تھا۔ رات کو موقع نہیں ملا تو اگلے دن پھر سے بے چینی محسوس کرتی۔ ادھر ماں اور سائمہ شادی کی تیاریوں میں بہت مصروف ہو گئی، وہ بھی ہوں ہاں میں سر ہلاتا، ہر چیز سے جیسے غافل تھا۔ شام کو جب علیشا دادی کے پاس تھی اور الینا سو رہی تھی، وہ موقع پاتے ہی لاؤں سے اپنے کمرے میں آیا تھا۔ وہ علیشا کی یونیفارم استری کر رہی تھی، دروازہ لاک کر کے وہ اس کے پاس ہی آیا تھا۔ ایک سرسری عام سی نظر دروازے پر ڈال کر وہ ایک بار پھر سے اپنے کام میں مصروف ہوئی تھی۔ تم پیکنگ کر لو، ہم پرسوں جائیں گے۔ ناپسندیدہ موضوع جس سے وہ خود بچنا چاہ رہا تھا، پر مجبوراً بول پڑا۔ میں تمہیں جواب دے چکی ہوں، عام سے جواب آیا تھا، پر میں لازماً لے کر جاؤں گا۔ وہ سرکش ہونے لگا تھا۔ ماں کو لے کر جاؤ، اسے بھی لے کر جاؤں گا، مگر پہلے تم جاؤ گی۔ میں کسی صورت نہیں جاؤں گی، وہ اس کی آنکھوں میں بے ہوشی سے دیکھتے بولی تھی۔ کتنی سزا دو گی مجھے؟ سزا تو پہلے ہی بھگت رہا ہوں، کم از کم جا تو سکتی ہو تم میرے ساتھ۔ اس کے کندھے دونوں ہاتھوں سے تھامے وہ یکدم سے اس طرف اپنی جانب موڑ کر بولا، خدا کے لیے بات مان تو میری، کتنا کر پاؤ گی مجھے؟ کتنی سزا دو گی؟ کتنی منتیں کروں تمہاری؟ میں نہیں رہ سکتا وہاں اکیلا، کتنی اذیت ہوگی مجھے؟ ہاتھ ہٹاؤ۔ اس کے ہاتھ جھٹک کر وہ ایک بار پھر سے کپڑے استری کرنے لگی، ایک بار پھر اس کا چہرہ موڑ کر وہ التجائیہ لہجے میں بولا، پلیز چلو نا میرے ساتھ، تم جو کہو گی میں وہ کروں گا، جیسا تم کہو گی ویسا نہیں، میں نہیں رہ سکتا تمہارے بغیر۔ یہی تو زبادیہ بھی کہتی تھی تمہیں، کبھی سنا تھا تم نے اسے؟ وہ بھی تو مر گئی تمہارے بغیر۔ کبھی بدکاری کرتے ہوئے اس کی یاد آئی تھی تمہیں؟ اس کے دل کا خون کرتے ہوئے تم تڑپے تھے، کس طرح ڈنکے کی چوٹ پر بے وفائی کرتے رہے، کانپے تھے سب تم اس کی محبت کا سوچ کر؟ کبھی تم نے اس پر ترس کھایا تھا؟ نہیں نا، تو پھر میں تم پر کیوں ترس کھاؤں، کیوں رحم کروں تم پر؟
وہ دراصل لہجے میں سے آئینہ دکھا رہی تھی۔ ہاں ہوں میں گنہگار، پر اب تو تمہارے ساتھ مخلص ہو گیا ہوں نا۔ اب تو میں اعتراف کرتا ہوں نا کہ میں نے غلط کیا ہے۔ کیا تم مجھے معاف نہیں کر سکتی؟ وہ گڑگڑانے لگا۔ نہیں، اس کا حتمی جواب اسے سن کر دیا تھا۔ تم جاؤ گی نا میرے ساتھ؟ وہ چند ثانیے بعد ہر بات بلائے ایک بار پھر التجا کرنے لگا ہے۔ نہیں، ایسا مت کرو، میں مر جاؤں گا، میں وہاں ایک لمحہ بھی نہیں گزار سکتا۔ تو مت گزارو، تمہارے ہر لمحے کے ساتھی ہوتے ہیں۔ گہرا طنز بھی وہ امرت سمجھ کر پی گیا تھا۔ اسٹی کا پلگ نکال کر وہ سارے کپڑے الماری میں ہینگ کرنے لگی۔ تم چل رہی ہو نا؟ وہ ایک کردان کیا جا رہا تھا۔ نہیں، زور سے الماری کا دروازہ بند کر کے وہ ایک گہر آلود نظر اس پر ڈال کر جانے لگی تو وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے روکتا، نمالود نگاہوں سے تکتا بولا، میں جل رہا ہوں اندر ہی اندر، سلگ رہا ہوں۔ اگر تم وہاں نہ گئی تو کچھ کر بیٹھوں گی، ترس کھاؤ مجھ پر۔ کسی عورت کی موجودگی میرے اندر کی آگ کو ختم نہیں کر سکتی۔ کسی کی صورت بھی اچھی نہیں لگ رہی۔ وہ رونے لگا ہے۔ تم بات مت کرنا، دور رہنا، پر میرے ساتھ اس گھر چلو پلیز۔ اگر تم یہاں رہو گی تو میں بھی واپس نہیں جاؤں گا، میں استعفیٰ دے دوں گا، چھوڑ دوں گا یہ جاب۔ وہ ایک پل کے لیے کھنچتا رہ گئی، پھر خود پر قابو پاتے بولی، کچھ بھی کرنے سے پہلے اپنی بیٹیوں کے مستقبل کے بارے میں ضرور سوچنا۔ نہیں سوچوں گا، جب میری زندگی تباہ ہوگی تو کسی کے بارے میں بھی نہیں سوچوں گا۔ میری بچیوں کا مستقبل تمہارے ہاتھ میں ہے۔ اگر تم جاؤ گی تو وہ خود بہت بہتر مستقبل پا لیں گے، ورنہ میں استعفیٰ دے دوں گا، میں نہیں جاؤں گا۔ وہ دونوں آنکھیں صاف کر کے واش روم میں گھس گیا تھا۔ صبح کمرے کی صفائی کرتے ہوئے اس نے اس کے سائڈ ٹیبل کی دراز میں استعفیٰ لیٹر دیکھا، یعنی وہ اس حد تک جا سکتا تھا۔ وہ الجھی رہی تھی۔ اگر ایسا حقیقتاً ہو جاتا تو وہ اس کی بیٹیوں کی مرجان بن جاتی، اپنی بہن کو کیا منہ دکھاتی؟ اس کی ذرا سی ضد کے ہاتھ ان کا مستقبل تباہ برباد ہو گیا تھا۔ وہ ایسا نہیں کر سکتی تھی۔ اس لیے دوپہر کو جب وہ سونے کے لیے کمرے میں آیا تو وہ خاموشی کے اندر آئی اور شرط اتارتے سکندر سے مخاطب ہوئی، کل کس وقت جائیں گے ہم؟ کی بات پر کچھ پل کے لیے شاپ کرتا وہ یکدم خوشی سے بھرپور آواز میں بولی، جس وقت تم کہو۔ وہ جانے کی تیاری کرنے لگی تھی جب کہ وہ شرٹ کو دوبارہ پہننے تک کمرے سے نکل کر سیدھا ماں کے پاس آیا تھا۔ جب ماں کو جانے کا بتایا تو وہ تو سلگ ہی اٹھی تھی۔ ہم نہیں جا رہے، دیکھ نہیں رہے بہن کی شادی کی تیاری کر رہے ہیں، اس کا سوچا تم نے؟ دیکھیں وہاں جانے کی چیزیں امی یہ بیگم صاحبہ کی پڑھائی بھی کرتی ہے، وہ کہاں ہماری خوشی برداشت کر سکتی ہے؟ این شادی والے دن میں جانے کی پڑی، پہلے تو جانے کا نام نہیں لیا تھا، اب کیا آفت پڑ گئی؟ پلیز امی آپ بھی ساتھ چلیں، وہاں سے تیاری کر لیں گے، شادی کے دن تک واپس آ جائیں گے۔ ویسے بھی یہ بنگلہ خالی کرنا ہوگا، جو ایس کی یہاں پوسٹنگ کرا ہے اس کے لیے کم از کم 1 مہینے تک کا ٹائم ہے۔ تو ہم اپنے گھر شفٹ ہو جائیں گے، لیکن ابھی اتنے دور نہیں جا سکتے، شادی کے بعد میں آ جاؤں گی، پر ابھی نہیں۔ وہ تو بات ختم کر کے اٹھ گئی، ادھر وہ شیشہ پینچ میں مبتلا تھا۔ واپس کمرے میں آیا اور پھر آنے والے دنوں میں ان کے شفٹ ہو جانے کے بعد اس کی ماں بہن بھی اپنے گھر شفٹ ہو گئی اور سرکاری بنگلہ خالی کر دیا گیا تھا۔ گھر کو ڈیکوریٹ کرنے میں کافی محنت لگی، وہ کافی تھک چکی تھی، مسلسل کام میں ڈھال کر رکھ دیا تھا۔ اگرچہ ملازم تھے پر زیادہ تر اندر کے کام خود کرتی تھی، سارے لان کی کاٹ شرٹ کرتے، اس میں کچھ نئے موسمی پھول لگوائے تھے، علیشا کو صرف پھول کی چانچ میں ڈال کر دی جا رہی تھی۔ پرسکون ماحول اور پرسکون زندگی بسر ہو رہی تھی۔ وہ اپنے گھر والوں سے دور آئی تھی اور ایک دوسرے چیزیں روز گھر بات کرتی تھی۔ یہاں آتے ہی جو اس نے پہلا کام کیا وہ یہ تھا کہ سکندر کا کمرہ الگ سیٹ کیا گیا اور خود بچوں کے ساتھ دوسرے کمرے میں سوتی تھی۔ اس مرد کو یہ بھی گوارا تھا، وہ اس بات پر خوش تھا کہ وہ اس کے ساتھ آئی تھی۔ چھٹی والے دن وہ گھر پر ہی ہوتا، کہیں باہر نہیں جا رہا تھا۔ علیشا اور علینا کے ساتھ کھیلتا بولتا، آج بھی چھٹی کا دن تھا۔ وہ خلاف معمول جلدی اٹھا تھا، وہ بچوں کو ناشتہ کروا رہی تھی۔ گڈ مارننگ پاپا، علیشا نے چہکتی آواز میں کہا تھا۔ اس کی بات کا جواب دیتا وہ کرسی گھسیٹ کر بیٹھا اور بولا، میں صرف جوس لوں گا، وہ بھی ایپل کا۔ علینا کو بوائل ایگ کھلا کر وہ اس کے لیے ایپل جوس لے آئی تھی۔ گلاس ٹیبل پر رکھا اور خود اپنا چائے کا کپ اٹھا کر علینا کی انگلی تھامے لاؤنج میں چلی گئی۔ وہ دھیرے سے مسکراتے جوس پینے لگا تھا۔ اس کی ہر ادا، ہر بات پر تو مرتا رہا، اس کی دردی سے چند قدم اور قریب کر دیتا تھا۔ وہ اس کی محبت میں دھستا جا رہا تھا اور اسے مزہ آنے لگا۔ ایسا کبھی محسوس نہیں کیا تھا جو وہ اب کر رہا تھا۔ وہ عورت اس کے تکبر و غرور کا سارا نشہ اسے توڑ مروڑ کر اتارے گی، اس کے گمان میں بھی نہیں تھا۔ اس کی خودی کو بے خودی میں بدل دے گی، یقین نہ تھا۔ ماں کے ساتھ بات کرتے وہ ہمیشہ کچھ کرنے کے لیے بوجھلتی رہتی۔ وہ اب بھی ان کے ساتھ بات کر رہی تھی مگر ذہن بہت پیچھے چلا گیا تھا۔ جہاں وہ اور زباری اپنے گھر والوں کے ساتھ محبت بھری خوشیاں بھری زندگی جی رہی تھی۔ کتنا سکون تھا ان کی زندگی میں، تو یہ سارا سکون اس شخص نے درہم بھرم کر دیا تھا۔ عائشہ کی بات اسی کر دی انہوں نے، بہت اچھے لوگ ہیں، تمہارے ابا کو بہت اچھے لگے ہیں۔
ماں خوشی خوشی فون پر بتا رہی تھی، پر اماں وہ تو ابھی بہت چھوٹی ہے، اس نے احتجاج کیا تھا۔ کہاں چھوٹی ہے، 3rd میں پڑھتی ہے، بس سال بھر کی بات ہے، پڑھائی ختم ہو جائے گی۔ ماں تو ہتھیلی پر سر میں جمائے بیٹھی تھی، پڑھائی سے پہلے شادی نہیں کرنی، اس نے کمزور سا اعتراض کیا۔ ٹھیک ہے، بس ابھی تک بات پکی کی ہے۔ ماں کی خوشی محسوس کرتے اس نے زیادہ اعتراض نہیں کیا۔ وہ کچھ دنوں کے لیے سائمہ کی شادی میں گئے تھے۔ سکندر نے بھائی والے تمام قرائے ادا کرتے ہوئے بہت دھوم دھام سے سائمہ کا رخصت کیا تھا۔ اس کے میکے والے بھی آئے تھے۔ اجوا کی ماں نے سونے کی چین تحفے میں لے کر ایک طرح سے سکندر کے تحفے کا بدلہ اٹھایا۔ وہ ایک خوددار بیٹی کی ماں تھی، یہ سوچ کر وہ مسکرا دی۔ اس کے اوپر تو کچھ پل کے لیے بھوج خاصی رہ گئی تھی۔ پھر کتنا کہنے پر اتفاق کیا نا، اس کی کیا ضرورت تھی؟ نند کی شادی میں اس نے بھی روایتی بھابھیوں کی طرح اپنے تمام فرائض نبھائے تھے۔ اس کی ساس خوش نظر آ رہی تھی۔ پوری شادی میں سکندر کی نظروں کا مرکز اجوا ہی رہی تھی۔ تو دیکھا اس کا خوب مذاق اڑا رہا تھا۔ یار مجھے یقین نہیں آ رہا کہ تم اپنی بیوی کے لیے مجنوں بن گئے۔ کیسے تمہاری نظریں بھٹک گئی، مجھے صدیوں سے دیکھا ہی نہیں۔ یار انبلیویبل۔ دوستی کے بعد میرے خیال سے ضروری کام میں تھا کہ گھر واپس آیا تھا۔ سارا گھر بکھرا پڑا، ہم ملازمین صفائیاں کر رہے تھے، وہ سیدھے اپنے کمرے میں آیا۔ کل چلیں گے، ساری تیاری ہمیں رکھا۔ اتنی جلدی کا ممکن نہیں، پرسوں چلے جائیں گے، اجوا نے کہا۔ چھٹی نہیں مل رہی، میں سے بات کر کے آتا ہوں۔ اسے تہان سے وہ ماں کے پاس آیا تھا۔ کل جا رہی ہیں نا آپ؟ ایسے کیسے، ابھی تو امی پلیز چھٹی نہیں مل رہی ہے، باہر سے بھی رہنے آ رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے نا ملک میں سیکورٹی کا مسئلہ کتنا بڑھ گیا ہے، اس لیے سب کی چھٹیاں منسوخ کروا رہے ہیں ان دنوں۔ اچھا ٹھیک ہے، اختیار ڈالتے ہوئے کہہ اٹھی۔ اگلی صبح جب سائمہ اور وقار کا ولیمہ تھا، وہ باہر لے تو مجبوری واپس چلے گئے تھے، لیکن جاتے جاتے سائمہ کے سسرال میں معذرت کرنا نہیں بھولے تھے۔ واپس آ کر وہ بہت تھکے ہوئے تھے۔ گھر کی حالت ٹھیک تھی، شاید ملازمین ان کے آنے سے باخبر تھے، تبھی پورا گھر صاف ستھرا تھا۔ وہ تو گھر آتے ہی اپنے کمرے میں سونے چلا گیا تھا، جبکہ وہ پیکنگ کھول کر چیزیں جگہوں پر رکھ رہی ہیں۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد سوچو پنچ میں ڈھیل گئی، اگر الگ کمرے میں سوتی تو اس کی رات کو شک ہو جاتا، اور اگر اس کے کمرے میں جاتی تب بھی گلا مارا نہ۔ سوچتے سوچتے دماغ کی رگیں تنگ سی گئی، لیکن یہ مسئلہ گویا الفت نہیں حل کرتی۔ علیشا میرے ساتھ چلے گی، میری جگہ ہے، دل گھبراتا ہے، الفت نے کہا تو علیشا بولی، دادی آپ کے پاس آؤں گی اگر کہانی سنیں گی تو۔ اس کے اس قدر جلد وہاں جانے پر اجوا حیران رہ گئی۔ کیوں نہیں، کہانیاں بھی سناؤں گی اور چاکلیٹ بھی دوں گی۔ اور پھر ایسا ہی ہوا تھا، سکندر کو کمرے میں جاتا دیکھ کر اور ساس کو لاؤنج میں ٹی وی کے آگے جمع دیکھ کر وہ ناچار اٹھ کر سکندر کے پیچھے کمرے میں آئی تھی۔ علیشا دادی کے ساتھ بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی، اسے کمرے میں دیکھ کر ایک لمحے کے لیے اس کا چہرہ متحیر سا ہوا تھا، پھر کچھ سوچ کر مطمئن و مسرور ہو گئی۔ 50 دنوں کے بعد سیکورٹی سخت کر دی گئی تھی، وہ خود تمام حالات کا جائزہ لیتا بری طرح مصروف تھا، گھر بھی بہت دیر سے آتا تھا۔ چند دنوں کی تھکاوٹ نے بالکل نڈھال سے کر دیا تھا، لیکن یہ تھکاوٹ اس وقت فرحت میں بدلی تھی جب بنا کوئی حادثہ سانحہ ہوئے یہ دن بحیثیت بیتے تھے۔ وہ کچھ سکون سا ہو کر گویا ساری تھکاوٹ بھول گیا تھا، لیکن کچھ دنوں بعد جب ایک جلوس کا جائزہ لے رہا تھا تو اچانک جلوس میں ہونے والی فائرنگ کے نتیجے میں 2 گولیوں کا نشانہ بن گیا تھا۔ اس کی جان بچ گئی تھی، ایک گولی بازو میں اور ایک کندھے میں لگی تھی۔ 3 دن ہاسپٹل میں رہ کر آج اسے ڈسچارج کر دیا گیا۔ ان 3 دنوں میں ماں سارا دن اس کے پاس ہاسپٹل میں رہی تھی، اس نے باہر جانے پر زور دیا مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی تھی۔ وہ ایک بار ہاسپٹل گئی تھی مگر بچوں کی وجہ سے جلد آنا پڑا، اس کی ساس نے بھی اسے نہ آنے کی تنبیہ کی تھی۔ بچوں کا خیال رکھو، میں ہوں یہاں پر۔ گھر آتے ہی لوگوں کا تانتا بھرا تھا۔ صبح اٹھا تو ناشتے سے پہلے اس نے کپڑے چینج کرنے کا سوچا، لیکن وہ اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ وہ کوئی حرکت کر سکتا۔ آپریشن ہونے کے بعد اس ہاتھ اور کندھا ابھی تک پٹیوں میں جکڑے تھے۔ ماں اس کے کمرے میں آئی۔ ماں اجوا سے کہیں کہ میرے کپڑے نکال دے، چینج کروں گا، کئی دن سے چینج نہیں کیا، ہاسپٹل کی بو آ رہی ہے۔ ٹھیک ہے، میں بھیجتی ہوں اسے، اور میں ناشتہ تیار کرتی ہوں تمہارے لیے۔ اس سے کہہ کر بوسہ دیتے ہوئے وہ چلی گئی۔ کچھ دیر بعد وہ چلی آئی تھی، الماری سے کپڑے نکال کے اس کے پاس گئی، برش کو کر چکا تھا، منہ بھی دھلا لگ رہا تھا۔ کچھ سوچتی وہ اس کے نزدیک آ کر بولی، کپڑے چینج کرو گے؟ سر ہلاتا وہ دائیں ہاتھ سے بٹن کھولنے کی کوشش کرنے لگی۔ چند ثانیے بعد وہ آگے بڑھی، اس کی شرٹ کے بٹن کھول کر اس نے اس کی شرٹ اتاری تھی، پھر بڑی سڑک سے کپڑے چینج کروا کر بولی، ناشتے میں کیا لوگی؟ وہ کہہ رہی تھی کہ الفت ناشتہ لے آئی۔ اچھا کیا تو کپڑے بدل دیے، اب ناشتہ کرو۔ ان دونوں کو چھوڑ کر وہ میلے کپڑے لے کر باہر چلی گئی۔ اس کے لمس کو اپنے سینے پر محسوس کرتا وہ بڑی رغبت سے ناشتہ کرنے لگا۔
میری صحت بڑھ رہی ہے، عجیب رفتہ ہولیا ہو رہی ہے یار، اب ہر کام کے لیے تو اسے نہیں کہہ سکتا نا، وہ بھی تھک جاتی ہے۔ تمہیں پتا ہے میں کبھی کسی عورت کے لیے دل سے تیار نہیں ہوا، لیکن یہ عورت جو میری بیوی ہے اس کے لیے میں دل سے تیار ہوتا ہوں۔ اگر یہ مجھے گھاس نہیں ڈالتی پھر بھی میں اس کے لیے خود کو پرفیوم نہیں ہلاتا ہوں، جانے کیوں چاہتا ہوں کہ اسے اچھا لگے۔ یار کسی بھی عورت کے لیے میں نے یہ سب نہیں کیا۔ حذیفہ جو اس کے ٹہنی ہونے کا سنتے ہی بھاگ آیا تھا، اسے کمرے میں بیٹھا اس کی زبان سے کلمات سن رہا تھا، اور باقی سب تمہارے حسن سے معلوم تھی، یہ صاحبہ ہر کسی نے، اس لیے تم سر توڑ کوششیں کر رہے ہو۔ حذیفہ خطرناک حد تک صاف کو تھا۔ تمہارے بیوی بچے کیسے ہیں؟ اس نے بات بدلی تھی۔ سب ٹھیک ٹھاک، اس نے مشکلی سے کہا تھا۔ حذیفہ ایک دن رک کر واپس چلا گیا تو تیسرے ہی دن اس کی تینوں بہنیں آ گئی تھی۔ پہلے تو بھائی کے گلے لگائے دھوم دھام ہوتی گئی، پھر دل گوش کر ہنسی اور ٹیکوں کی محفل سجائی، پھر رات دیر تک جاری رہی۔ سکندر ان کے کمرے میں سب سن رہا تھا، وہ سب کاموں سے فارغ ہو کر ان کے پاس آئی تھی۔ ایسا تم نے ابھی تک کوئی خوشخبری نہیں سنائی؟ بڑی رن شاکرہ نے سب کے سامنے ایک دم سے بات چھیڑی تھی۔ ایک لمحے کو وہ بھی کچھ بوکھلا سی گئی تھی کہ چہرہ نارمل کرتی بولی، دو آلریڈی میرے پاس ہیں۔ اس کے الفاظ میں صبح تنگ سے سب کچھ لمحوں کے لیے چپ رہ گئی تھی۔ باہر کے بھائی کی بھی یہاں پوسٹنگ ہوئی تھی، وہ آج کل یہیں پر ہے۔ اس کے بعد وہ سب اپنے پیچھے چل رات بہن کی بات کرتی ہے، سب پھر باتوں میں مشغول ہو گئی تھی۔ وہ باقاعدگی سے اس کے رکھنے پر مرہم لگا کے ایسا کرتے وقت ہر کسی قسم کے تاثر آتے تھے، چہرے کا اشکار ہی نہیں ہوتے تھے۔ اس وقت جب بچے آپس میں کھیل رہے تھے، بہنیں اور ماں لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی کے لیے دوز ہو رہی تھی، وہ اس کے رکھنے پر مرہم لگانے بیڈ کنارے بیٹھی اس کے آنکھوں کی شرٹ اتار کر زخمی کنڈے پر مرہم لگانے لگی۔ اب ذہن کافی حد تک ٹھیک ہو چکے تھے، وہ اس کے بہت قریب بیٹھی تھی۔ وہ اس کی گود میں پرساد سے ایک سوال کر رہا تھا، اگر میں مر جاتا تو تمہیں تو خوشی ہوتی ہے؟ اسے خاموش پا کر ایک بار پھر وہ جملہ دہراتا، اس کے چہرے پر کچھ تلاشنے لگا۔ تم خاموشی کا کام کرنے دو گے؟ کیوں کیا غلط کہا میں نے؟ تمہارے بچوں کے ساتھ کیا دشمنی ہے میری؟ اب کے بڑے حالات اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کا سارا سکون دہن دہن کر چکی تھی۔ میرے بچوں کی پرواہ ہے اور میری کے بازو پر مرہم لگا کر بولتی تھی جسے زندگی قریب پیٹ ہوئی۔ اس قدر بدنصیب ہوں کہ اپنے قریب رہتے تھے، میں اس سے کتنا دور ہوں۔ دل میں رہتا وہ سر بیٹھ کے سرہاں میں ٹکا چکا تھا۔ اس کی بہنیں چلی گئی تھیں، گہنا گہنی ختم ہو گئی تھی، وہ اب تقریباً ٹھیک ہو گیا تھا، اس پھر سے دل جان کر چکا تھا۔ ایک بار پھر پرانی جگہ پر زندگی چل پڑی تھی۔ رات کو دیر تک اسے کمرے میں نہ پا کر وہ باہر چلا آیا تھا۔ لان میں اندھیرے میں بیٹھی جانے کن سوچوں میں بنی تھی۔ ملازم کو بیچ نے تو کمرے میں بلوایا تھا، باہر کھڑتی تھی، حیرت بات کرتی تھی، اتنی سخت سردی میں وہ باہر کیا کر رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ کمرے میں آئی، اس نے بغور دیکھا، وہ شاید بھوتی رہی تھی۔ محترم آنکھیں کسی پریشانی کی بناؤ تھی۔ وہ ہیٹر ٹیسٹ کرتا اس کے پاس آیا۔ تم باہر کیا کر رہی تم؟ کتنی سخت سردی، اندازہ ہے تمہیں؟ تو کیا ہوتا؟ ہاں کیا ہوتا؟ سردی تم سے زیادہ خوفناک تو نہیں، تم سے زیادہ بھیانک تو نہیں؟ کیا مطلب؟ وہ تو گویا اچھل ہی پڑے گا۔ اس کا لہجہ اور انداز بہت خراب لگ رہے ہیں۔ تم کتنے مطلوب ہو، کتنے گندے ہو، بتا دو آج یہ سب جو تم کرتے رہے ہو۔ اور اسے گریبان پکڑے چیخ پڑی تھی، تم کیا کہہ رہی ہو؟ بہت لجا تھا، تم بدکار ہو، پتا تھا مجھے، اور اس حد تک کہ تجربات بہن تک کو نہیں چھوڑا۔ اس کی آنکھوں کی جیسے اور الفاظ میں اس کے چہرے کی رنگت اڑا دی تھی۔ وہ مختلف آواز سے کچھ بول ہی نہ پایا تھا۔ بالکل ڈر نہیں لگا تمہیں؟ ذرا احساس نہیں جاگا؟ ذرا نہیں ڈرے تم؟ بولو۔ وہ رونے لگی، وہ اپنی آواز سننے لگا، اس میں مشکلوں سے تو اس کے تھوڑی قریب ہوئی تھی، پھر اب ایک بار پھر وہ دور ہونے لگی۔ کس نے کہا تم سے؟ اس کی آواز لڑ کر آ رہی تھی، اسی نے جس کے ساتھ اس نے منہ کھالا کیا۔ ایک ایک لفظ کو زور دیتی وہ چلائی، کیا وہ آئی تھی یہاں؟ وہ شدید حیران تھا۔ ہاں اس نے بتایا مجھے۔ اس نے تمہیں نہیں بتایا کہ اس نے اپنی مرضی سے؟ جھوٹ مت بولو۔ ہاں صرف میں ہی جھوٹ بولتا ہوں، باقی سب سچ ہے۔ وہ خود آئی تھی میرے پاس، اپنی رضامندی سے اپنا آپ سونپا تھا مجھے۔ تمہیں میں ہتھیار دکھائی دیتا ہوں؟ اگر میں ایک لڑکی بھی کچھ دکھائی نہیں دیتی جو اپنی مرضی سے میری جھولی میں گرتی رہی ہوں، میں نے کبھی کسی کے ساتھ زبردستی نہیں دی۔ اگر میں اتنا کمینہ ہوں تو آج تم میرے میں کام ہے۔ کیا میں نے پچھلے 3 سال سے تمہیں ہاتھ لگایا؟ بولو، کیا میں نے تمہیں چھوا؟ تمہاری مرضی کے بغیر تمہیں ہاتھ تک لگانے کی کوشش کی؟ تمہارے ساتھ تمہیں زبردستی بھی کر سکتا ہوں؟ کیا میں نے ایسا کیا؟ بولو۔ یہ سب جہاں خوبصورت ہینڈسم لوگ دیکھتے ہیں وہاں مچھلیوں کی طرف دیکھتے ہیں۔ یہ نہیں کہتا کہ سب لڑکیاں بری ہیں، مگر جس طرح میرے جیسے کمینے مرد ہیں بالکل اسی طرح ان جیسی عورتیں نہیں۔ تم ہر بار میرا احتساب کرنے لگتی ہے۔ میں قسم کھانے کو تیار ہوں، وہ خود آئی تھی میرے پاس، وہ سب سے پہلی لڑکی ہے جس نے مجھے احساس دلایا تھا کہ میں چاہے جانے کے قابل ہوں۔
اس نے اپنا آپ خود بمول کر دیا تمہارے سامنے۔ اب اس کی طراوت دیکھو کہ خود اپنی عزت کی دھجیاں بکھیرتی کر رہی ہے۔ تو غصے سے نفرت کی انتہا پر تھا کہ تمہاری کوئی بات نہیں سنی گی اور میں اب تمہارے ساتھ ایک پل بھی نہیں رہ سکتی۔ یہ تو جیسے غم اس سے آپ پر چھوڑ دی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو؟ پاگل ہو گئی ہو؟ اس کے اتگلے انداز پر تو وہ لڑک کہہ رہا، میں تمہارے ساتھ ہرگز نہیں رہوں گی۔ اس کو دھکا دیتی وہ اپنا بیگ لے کر الماری سے کپڑے نکالنے لگی۔ ایسا کیسے کر سکتی ہو تم؟ چین سے رکھے پر رکھنے لگا، مجھے کوئی نہیں روک سکتا۔ وہ چلائی، تمہارے جیسے بد کردار کے ساتھ میں ایک پل نہیں رہ سکتی۔ وہ شدت سے روتی بلکنے لگی تھی، اسے روتے دیکھ کر وہ خود کو سارا کنٹرول ختم ہوتا دیکھ رہا۔ میں مر جاؤں گا اگر تم نے مجھے چھوڑا تو میں مر جاؤں گا۔ تو مر جاؤ، سختی سے کہتی وہ چیخ پڑی۔ پلیز ایسا مت کرو، پچھلے 3 سالوں سے میں کسی عورت کے نزدیک تک نہیں گئی۔ ہر عورت کھینچ سکتی ہے تمہارے سامنے، میں قسم کھاتا ہوں۔ میں ان 3 سالوں میں کسی عورت کو نہیں چھوڑا۔ ہاں، میں گنہگار ہوں اور میں یہ گناہ ترک کر چکی ہوں۔ مجھے یقین کرو، میں جھوٹ نہیں کہہ رہا۔ نہیں ہے مجھے تمہاری کسی بات کا یقین۔ وہ آنسو صاف کرتی ایک بار پھر بیگ میں کپڑے ڈالنے کے لیے الماری کھولنے لگی۔ تم کسی سے بھی پوچھ لو، تحقیقات کرو، میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ تم کی شادی کے بعد میں کسی عورت کے نزدیک نہیں گیا۔ جیسے اپنے فیصلے سے نہ ہٹتے دیکھ کر رونے لگا۔ اگر تم گئی تو میں سب کچھ تہس نہس کر دوں گا۔ تم نہیں ہوگی تو سالہ عہدے سے بھی جان چھڑاؤں گا، سب کچھ چھوڑ دوں گا۔ تو سب سے پہلے تو میں پاہلا کو نہیں کروں گا، اس نے میری زندگی تباہ کر دی، ہر چیز کو آگ لگانے لگا۔ میرے پاس کچھ نہیں رہنا چاہیے، سب کچھ تباہ برباد کر کے رکھ دوں گا۔ وہ شدت سے رونے لگا۔ وہ کپڑے بیگ میں رکھنے لگی، اسے تیاری کرتا دیکھ کر وہ منت سماجت پر اتر آئی۔ تم سب کی باتوں پر یقین کرتی ہو، صرف میرا ہی یقین نہیں کرتی۔ یہ کیسا انصاف ہے؟ میری بات پر یقین کرو۔ اسے ٹس سے مس نہ ہوتا دیکھ کر وہ یکدم سے مڑ کر سائڈ ٹیبل کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے، میں خود کو ہی ختم کر لیتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کرتا، اس کے لہجے سے گھبرا کر اس طرح سے اتفاق سے آ کر کھینچ کر بولی، نہیں جا رہی۔ ہچکیوں سے روتی وہ بیگ فرش پر پھینک کر کمرے سے نکل گئی تھی۔ ان دو بے چین مجبور نہ کیا ہوتا تو وہ اس قدر ذلت بھری زندگی کیوں گزارتی؟ روتے ہوئے وہ بار بار مجھ سے کہہ رہی تھی۔ ساری رات سوئی نہیں تھی، صبح سوجھی آنکھیں سے پاک چہرہ سے وہ ناشتہ کروا رہی تھی۔ وہ ناشتہ کرتا ہوئے اسے بھی دیکھ رہا تھا۔ وہ بے نیازی سے علیشا اور رینا کو ناشتہ کروا رہی تھی۔ پھر علیشا کو بیگ دے کر بولی، گاڑی میں بیٹھو۔ وہ نکلی تو سکندر بھی اٹھ کر اس کے پیچھے نکل گیا تھا۔ علیشا کو اسکول ڈراپ کرتے ہوئے بھی وہ اس کی ناراضی سے سوچے جا رہا تھا۔ سارا دن اس میں برا گزرا تھا۔ اس کی زندگی کی نیا پار لگ ہی نہیں رہی تھی۔ جہاں وہ کچھ اچھا ہونے کی امید کرتا، وہاں سے بدقسمتی کا نیا در کھل جاتا۔ وہ کوئی بات نہیں کرتی تھی۔ جان کر تو اس وقت بنا تھی جب اس نے اسے دیکھ کر حرکتیں دیکھا۔ کہاں جانا ہے؟ عائشہ کی شادی ہونے والی ہے، جانا ہے۔ پر وہ تو مہینے بعد ہے، اس نے جسے کمزور سے احتجاج کیا۔ 20 دن بعد امی کے ساتھ تیاریاں کریں گی، زینب اور فاطمہ تمہیں نہ وہ کر لیں گی۔ ایک لمحے کے لیے آنکھیں اٹھائے سے کارڈ سے دیکھنے کے بعد وہ بولی، میں کروں گی، میں جا رہی ہوں۔ تب سے دل میں کھجبج ہونے لگی تھی، اتنے دن اس کے بغیر وہ کیسے رہے گی؟ سلینا کو گلے سے لگائے بار بار چومتا وہ اسے اس سے بھی دیکھ رہا تھا۔ اس کے جانے تک وہ بار بار یہ سوچ کر اداس ہوتا رہا، لیکن دن وہ کیسے ان کے بنا کمرے میں رہ پائے گا۔ وہ دن آ پہنچا تھا اور وہ انہیں لے کر چلا گیا تھا۔ انہیں چھوڑ کر وہ واپس الجھے پڑا تھا۔ گھر میں صرف دو ہی بندے تھے، وہ اور اس کی ماں۔ وہ بور ہونے کے لیے بالکل تیار تھا۔ روز رات کو فون کر کے علیشا اور علینا کے ساتھ بات کرتے ہوئے لگ سو جاتا۔ وہ زیادہ بات نہیں کرتی تھی۔ آج بھی جب اس نے بات کی تو ایک دو باتیں بعد خدا حافظ کرنے لگی۔ بات کرو نا، مجھے نیند آ رہی ہے، اس نے کہا تو وہ گمبھیر آواز میں بولی، پر مجھے نہیں آ رہی، میں بند کر رہی ہوں۔ پلیز کسی اور سے بھی بولنے نہیں دیتی، میں خود بھی بات نہیں کرتی، میں کیا کروں؟ وہ حقیقتاً پریشان تھا۔ تو کسی اور سے کر لو، اپنے 2 نمبر جذبہ مجھ پر مت لوٹاؤ، وہ ترشی سے بولی۔ تم پر اپنے جذبے ہی نہیں، پوری ہستی لٹانے والی ہے۔ اس کی بوجھل آواز میں ہر تاثر سے توڑتی ہوئی سفارت انداز میں بولی، ان فضول باتوں کے لیے فون کیا ہے؟ میری ہر بات فضول لگتی ہے، میں بھی فضول لگتا ہوں، پر مجھے نہ تو تمہاری کوئی بات فضول لگتی ہے نہ تم۔ اس لیے میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں تم سے بولتا نہیں۔ وہ سنجیدہ تھا، تمہیں آزادی ہے، تم کسی سے بھی بات کر لو، پر مجھ سے نہیں۔ کل کو یہی بولو گی کہ میں تمہیں چھوڑ کر جا رہی ہوں، میں تمہارے کسی بھی گھر سے نہیں آؤں گا، صرف تمہارے ساتھ بولوں گا۔ تم سے شادی کے بعد تلخ باتیں سن کر اب ان باتوں کا عادی ہو گیا۔ کسی اور کی زبان سے شہد بھی ٹپکتا ہے تو پتھر کی طرح لگتا ہے۔ جو سکون تم سے بات کر کے ملتا ہے وہ کہیں نہیں۔ مجھے کام ہے۔ اس کی باتوں سے تنگ آ کر بولی، مجھ سے زیادہ ضروری ہے؟ اس کا محمود لہجہ اسے اچھا نہیں لگ رہا۔
تمہیں نہیں پتا عجوا، جب وہ محمود انداز میں بولتا ہے نا تو میں بت بن کر صرف اور صرف اسے سنتی رہتی ہوں۔ اس کی آواز، اس کے لہجے کی دیوانی ہے۔ اس کے کانوں میں زبابیہ کی آواز گونجی تھی، تلخ ہو کر بولی، مجھے تمہاری آواز سے نفرت ہے، اس لیے میں بات نہیں کرنا چاہتی۔ اس کی بات پر دوسری جانب یکدم سناٹا چھایا تھا۔ کچھ ثانیے بعد وہ کھڑکی سے ہٹتا بولا، پر مجھے تو تمہاری آواز سے عشق ہے نا، مجھے تو سننے دو۔ پھر وہی محمود لے جا، میں بند کر رہی ہوں۔ پھر واقعی اس نے فون کاٹ دیا تھا۔ ایک پھیکی مسکان ہوتا کر لاتے وہ موبائل کو گھورتا رہا تھا۔ تو لگتا ہے دن رات اسے اپنے آپ سے اور لاپرواہ کرتے جا رہا تھا۔ آج اس کا رویہ کچھ زیادہ ہی خراب ہو جا رہا ہے۔ جب آفس میں سب پر بگڑ تھا، وہ جب گھر آیا تو یہ دیکھ کر دنگ رہ گیا کہ وہ آ چکی تھی۔ وہ الفت میں ہمراہ رہتی، شادی کا احوال سنا رہی تھی۔ اسے آتا دیکھ کر وہ ساس کے پاس بیٹھی، اسے بیٹھنے کی جگہ دے کر سامنے والے صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کی نظریں مسلسل اسی پر تھیں، وہ کلخ پھوڑ کر کچن میں چلی گئی تھی۔ پھر کچھ دیر بعد وہ رینا کو لے کر سیدھی کمرے میں گئی تھی۔ اپنی بے اختیاری پر جھنجھلا کر وہ کچھ دیر تک تو ماں کے پاس بیٹھا رہا، پھر کمرے میں آئی اور لینا کو نہلا کر اس نے اسے کپڑے بدلے تھے۔ کپڑے بدل کر وہ اسے کھیلنے لے کر خود مغرب کی نماز پڑھنے لگی۔ وہ بےچینی سے پورے گھر میں پھرتا پھر آتا، ایک بار پھر کمرے میں آیا۔ کیا کھاؤ گے؟ وہ رکھ کر اسے دیکھتا رہا، تم سے کچھ پوچھ رہے ہیں؟ ہاں؟ وہ چونک اٹھا، اس کے بےترتیب حلیے کو بغور دیکھتے ہوئے بولی، کیا کھاؤ گے؟ جو بھی ہو۔ کھانے کے ٹیبل پر وہ براہ نام کھا رہا تھا، اس کی پلیٹ بھری بھری تھی، اسے نوٹ کرتے ماں ٹوپے بنانا دیکھی تھی۔ اپنی حالت دیکھیے کتنے کمزور ہو گئے، کیوں اڑ گئی ہے تمہاری بوجھ سے، کیا حالت بنا لی ہے اس نے اپنی۔ آخری کمدانوں نے اجوا کو دیکھ کے ادا کیا تھا، وہ فضل کی پلیٹ ہو چکی تھی۔ وہ اٹھ گیا تھا، پھر اس نے نوٹ کیا کہ وہ دن بدن کمزور ہوتا جا رہا تھا۔ کھانا براہ نام کھاتا، اکثر نہ بھی جاتا۔ رات کو حذیفہ سے فون پر بات کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، اگر اس کی نفرت میری موت سے ختم ہو سکتی تو پھر ٹھیک ہے، میں مر جاتا ہوں۔ نہ جینا اچھا لگ رہا ہے نہ کھانا۔ وہ کہتی ہے کہ میری آواز اسے سخت بری لگتی ہے، تو پھر میں جی کر کیا کروں گا؟ اس سے بہتر ہے کہ میں مر جاؤں۔ بہت دلگیر تھا، وہ اپنے دل کی ہر بات شیئر کر رہا تھا۔ اسے آتا دیکھ کر وہ موبائل آف کر کے باہر چلا گیا تھا۔ وہ دفتر سے آیا تو فاہرہ کو دیکھ کر اس کے ماتھے پر ناگوار شکنیں ابھر آئی۔ یہ کیوں آئی ہے؟ تو اس کے پیچھے کچن میں آیا تھا۔ میں بھی اسے گھر سے نکالتا ہوں، وہ برہم تھا، تم اسے کچھ نہیں کہو گے۔ میں اسے کچھ نہ ہوں اور یہ میرا گھر تباہ کر دے، میں ایک منٹ بھی اسے برداشت نہیں کر سکتا۔ تو سخت اشتعال میرا، تم اسے کچھ نہیں کہو گے۔ ایک ایک لفظ پر زور دیتی وہ اسے روک رہی تھی۔ تو ٹھیک ہے، میں ہی آ کے چلا جاتا ہوں۔ وہ رکا نہیں تھا، وہ ٹرین میں چائے سمیٹ کر پھر ڈرائنگ روم میں چلی آئی۔ مجھے دیکھ کر اس کی پیٹ بھی چڑھ گئی، ناراض ہو رہا ہوگا۔ فاہرہ میرے خوشگوار لہجے میں پوچھنے لگی، ہاں ایسا ہی ہے، میں بھی چگلا تھا۔ کچھ دیر کے لیے اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا تھا، پھر قبضے سے لیکس ہو کر بولی، میری زندگی اس کے ہاتھوں تباہ ہوئی، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی نہیں۔ مجھے بس بات کرتے وقت کتنی عجیب زندگی گزار رہی ہے۔ قصور تمہارا بھی ہے، تم نے اسے اپنی ہمت کیوں دلائی تھی؟ اس نے آخری حد تک تمہیں مچیوز کیا۔ اس کی بات پر وہ پہلو بدلتی بولی، اس نے زبردستی ہرگز نہیں، کوئی مرد اتنی ہمت نہیں کر سکتا کہ لڑکی کی ہمت افزائی کے بغیر اسے چھوئے۔ عشق و عاشقی کے چکر میں اتنی نزدیکیاں لڑکیوں کے لیے بھی درست ہیں۔ تم برابر سے چیز رہے ہو، سارا الزام تم اسے نہیں دے سکتی۔ اس کی سچی باتوں پر بولتی ہوئے ایک دم سے اٹھتی ہوئی بولی، میں اب گھر جاؤں گی، بہت دیر ہو گئی۔ ہاں، جاتے جاتے یہ بات یاد رکھنا کہ لڑکی جب تک خود کو محسوس نہ ہونے دے، دنیا کا کوئی مرد اسے محسوس نہیں کر سکتا۔ ایک بار پھر آتشی لہجے میں سے بہت کچھ سمجھا گئی۔ وہ کیسے قدم اٹھاتی چلی گئی تھی کہ وہ چائے کی ٹرے اٹھا کر ڈرائنگ روم سے نکلی تھی۔ کھانا کھانے آؤں، میں ٹھہر لگا چکی ہوں۔ اجوا نے جھانکتے ہوئے کہا، دور چلی گئی۔ کافی دیر تک وہ نہیں آیا تو وہ ایک بار پھر سعودی گھومنے آئی۔ کھانا کھانے آؤ؟ نہیں کھانا مجھے۔ مسلسل لیپ ٹاپ پر اپنا کوئی کام کیا جا رہا تھا۔ اگلے دن جب وہ شام کو گھر آیا تو آتے ہی بولی، بچے باہر جماعت میں اپنے آؤٹنگ کے لیے، میں جا کر تیار ہوتا ہوں پھر چلتے ہیں۔ اس کی تیاری میں تقریباً گھنٹہ لگا تھا۔ وہ سب بھی تیار بیٹھے تھے، کچھ دیر میں وہ گاڑی میں بیٹھے قریبی جھیل باہر نکلے۔ گاڑی میں وہ خود کر رہا تھا، بچے پچھلی سیٹ پر تھے، فرنٹ سیٹ پر بیٹھی وہ ایک جھیل کے نظاروں میں پوری دنیا سے بے حد ہوتی۔ بحث کرتے ہوئے وہ ایک نظر اس پر بھی ڈال دیتے۔ جھیل کے پاس پہنچتے ہی تو وہ گاڑی روک کر انہیں ایک صحیح راستہ کی طرف لے آیا۔ سرسبز پہاڑوں کے بیچ یہ جھیل بہت بڑی تھی، ڈھلتا سورج جھیل کی خوبصورتی کو چار چاند لگا رہا تھا۔ شہد کی گہری سرخیاں ابھر رہی تھی، کہیں اکا دکا سرمئی بادل ہی منڈلاتے نظر آ رہے تھے۔ سردی کی شدت بڑھنے لگی تھی، ٹھنڈی آہستہ ہوا کے بہنے پر مجبور کر رہی تھی۔ چلو دیر ہو گئی ہے، بچوں کو ٹھنڈ لگ جائے گی۔ وہ علیشا اور کلینا کا ہاتھ تھامے گاڑی کی طرف آئے تھے۔
اور واپسی تک مکمل تاریخی ہر کچھ آ گئی تھی۔ زینب کے یہاں کافی عرصہ بعد بیٹا ہوا تھا۔ وہ بہت خوش تھی، فوراً جانے کو دل نہیں تھا۔ تو بچے خاص سے کچھ چھوڑنے کا سوچ کر وہ اکیلی جانے کا فیصلہ کر چکی تھی۔ علینا آتی منتظر نہیں تھی، اس لیے وہ اسے بھی لے کر نہیں جا سکی۔ مما کہتی ہیں تم جا رہی ہو؟ وہ بہت گرفتار سا پوچھ رہا تھا۔ ہاں، پروفیسر کہتے وہ جلدی جلدی چارٹ کاٹنے لگی۔ کتنی زندہ ہوگی؟ مجھے سوچا اس کا منتشر ذہن کا آغاز تھا، لگیں گے کچھ دن اور بچے وہ امی دیکھیں گی، پر ہر چیز میں ان کا ہوم کا دیگر کام ماں تو بہتر نہ کر پائیں گی۔ مجھے میرا ہیڈک نہیں ہے، کیا میں ذرا سی خوشی کی بھی حقدار ہوں؟ کیا میں نے تمہارے گھر کا ٹھیکہ لے رکھا ہے؟ کیا میں تمہاری ملازمہ ہوں؟ وہ ذرا معافی سے بولی۔ اس کا اکھڑا اکھڑا ہوئی ہے، تو چپ رہا تھا، لیکن کچھ دیر بعد بولا، میں نہیں دے سکتا، میں خود تمہیں لے کر جاؤں گا، پھر واپس اسی دن آ جائیں گے۔ وہ سنجیدہ تھا۔ مجھے کچھ دن رہنا ہے۔ ٹھیک ہے، 2 3 دن رہ لو، پر میں 1 مہینہ رہوں گی۔ اسے غصہ آیا تھا، پلیز۔ کچھ قریب ہوتا التجا کرنے لگا، ہٹو، مجھے کام کرنے دو۔ کچھ دن کے لیے جاؤ گی نا؟ نہیں، میں تم سے بھاگ رہی ہوں، نفرت کرتی ہوں تم سے، انتہائی برے لگتے ہو مجھے، اس لیے جانا چاہتی ہوں۔ کیا یہ وجہ کافی نہیں؟ بولو۔ میں جانے سے منع نہیں کر رہا، پر اتنے سارے دن رہنے پر مجھے تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں ہے، اس نے حدبری سے کہا۔ ہار مانتے کو گہری سانس خارج کرتا چودھری دھیرے سے بولا، پھر خود جاؤ گی؟ صبح میں خود چلی جاؤں گی، تمہیں زحمت نہیں کرنی پڑے گی۔ صبح وہ بچوں کو اسکول بھیج سے تیار ہو کر نکلنے والی تھی کہ دیکھ کر اس کی گاڑی کا ہارن سنائی دیا تو گارڈ لپک کر گیا۔ چلو، اس کے ہاتھ سے بیگ لے کر وہ گاڑی کی سیٹ پر پہن کر فرنٹ سیٹ کھولنے لگا۔ وہ خاموشی سے بیٹھی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر اس نے گاڑی اسٹارٹ کی۔ اس وقت کے چہرے پر گہری خاموشی اور ملال رقم تھا۔ تم کب تک اذیت دیتی رہو گی؟ مجھے تکلیف دیتی ہو تو وہ مجھے قبول ہے، مگر میری بیٹیاں بھی ہیں، میں یہ برداشت نہیں کر سکتی۔ تمہیں پہلے کبھی توجہ دی تم نے ان پر؟ کیا آپ ہی کی موجودگی میں تم نے کبھی الیشا پر محبت بھری نظر ڈالی تھی؟ تم تو صرف اپنی عیاشیوں میں مگن تھے نا، تم ہی کیسے کرتی اپنی بیوی بیٹی کی؟ وہ تنفر سے کہتی چپ ہوئی۔ ہاں کیا میں نے کہا، لیکن میں ماضی میں جا کر صحیح نہیں کر سکتا، یہ حال کو اچھا کر کے مستقبل کو بہتر بنا سکتا۔ تم نے تو مجھے پاگل بنا دیا ہے۔ پچھلی غلطیوں کا احساس دلاتی ہے، جب کچھ ٹھیک کرنے لگوں تو بھی تم اس کی پیٹھ چلا کر میرا منہ بند کر دیتی۔ اب کروں تو کیا؟ اسٹیئرنگ پر زور سے ہاتھ مارتا وہ چلایا تھا، اسے سارا غصہ اس کے جانے پر آ رہا تھا۔ یہ دوری سے ناقابل برداشت لگ رہی تھی، وہ بہت اشتعال میں گاڑی چلا رہا تھا۔ تمہیں آپ ہی سے ذرا بھی محبت نہیں تھی؟ اس نے خلاف توقع سوال کیا تھا۔ وہ کچھ پل کے لیے گڑبڑایا، پھر قدرے سنبھل کر بولا، سچ بولوں یا جھوٹ؟ سچ، اس نے بہت دکھ سے کہا تھا، وہ اس کا جواب جان گئی تھی۔ نہیں، اس پر ایک نظر ڈال کر بولا، اب تم اور نفرت کرو، مجھے سچ چھپانے کی وجہ بھی یہی ہے۔ وہ سخت ناراض ہوا تھا اور جن کے ساتھ گناہ والی وقت گزارا، اب کس درجے کی بات ہے وہ شرمندہ ہو کر بولا، میں تم ان باتوں کو بھول نہیں سکتی۔ اب تو میں ایسا کچھ نہیں کرتا، اب تو میں مخلص ہوں تمہارے ساتھ۔ میں سچ کہہ رہا ہوں، ایک لڑکی بھی نہیں میری زندگی میں، میری ساری محبت صرف تمہاری ہے۔ اس کا اشتعال اب مکمل طور سے ختم ہوا تھا، اور وہ اس سمے بڑے جذب سے کہتا کہ محبت بھری نظر سے دیکھ رہا تھا۔ باہر کے مناظر میں کھڑی اپنی نم آلودگی کی شیشے پر جمع دل میں روئے جا رہی تھی۔ وہ روز فون کرتا، علیشا اور علینا بھی بات کرتی، مما کب آئیں گی؟ وہ منہ بٹور کر کہتی، بس کچھ دنوں بعد بیٹا۔ وہ پچھتاتی، پاپا سے بات کریں؟ علینا پاپا کو فون پکڑا کر علیشا کے پیچھے بھاگتی نکل گئی۔ کھڑکی میں کھڑا وہ بہت دبی آواز میں بولا، کب آؤ گی؟ کوئی پتہ نہیں، مجھے نہیں بلا رہی ہیں۔ سسٹم کے سین بند کر کے وہ رابطہ کاٹ چکی تھی۔ موبائل دیوار پر مارتا وہ کمرے کی ساری حالت بگاڑ چکا تھا۔ اس کی دنیا سے وہ بھالا ہو گئی تھی۔ جب راستہ نے کال کر کے کہا تھا، بیٹا تم دونوں کے بیچ کیا بات ہوئی؟ مجھے کھل کر بتاؤ، ایسا کیوں گھر واپس نہیں جانا چاہتی؟ راستہ کی بات سن کر وہ سکتے میں آ گیا تھا۔ کچھ لمحوں کے لیے تو وہ بول بھی نہ پایا تھا، پھر زبان خشک ہوئی، وہ ٹھہر کر وہ لڑکھڑاتے لہجے میں بولا، آنٹی مجھے سمجھ نہیں آئی، آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ سمجھتے ہوئے بھی سمجھ نہیں چاہتا تھا۔ بیٹا وہ واپس گھر نہیں آنا چاہتی، میرے لاکھ سمجھانے پر بھی روتی رہتی ہے، وہ جانے سے انکار کر رہی ہے، کیا مسئلہ ہے بتاؤ مجھے؟ کچھ نہیں آنٹی، میں سچ کہہ رہا ہوں، ہم نے کوئی لڑائی نہیں، میں سمجھ نہیں پا رہا کہ ایسا کیوں کر رہی ہے۔ کچھ سوچ کر وہ بولا، آنٹی میری بات کرا دیں اس سے پلیز۔ وہ بہت ہرزدہ ہوا تھا، کچھ لمحہ بعد اس کی آواز اٹھتی تھی، کہو کیا کہنا ہے؟ تو تم کیا تماشا کرنے لگی؟ تم کیوں میری جان لینے پر تلی ہو؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ خدا کے لیے واپس آؤ۔ وہ رونے لگا، نہیں آ سکتی،
میں مر جاؤں گا، کیا کروں تمہارے لیے جو تمہیں خوش کرے، بولو کیا کروں تمہارے لیے؟ اگر تم واپس نہیں ہوئی تو میں کچھ بھی کر جاؤں گا، بچوں کو زہر دے کر مار دوں گا اور پھر خود زہر کھا کر مر جاؤں گا، سنا تم نے؟ وہ چلایا۔ کال کاٹتے وہ شدت سے روتا اپنی محبت کے ہاتھوں ذلیل و خوار ہونے لگا تھا۔ وہ سڑکوں کی ہاک چاہتا 2 دن سے بھر تھا، اسے کچھ بھی تو اچھا نہیں لگ رہا تھا، ساری دنیا ہر چیز بری لگ رہی تھی، دگرگوں ہوتی حالت میں ہوش کیفیت میں بالکل نڈھال کر دیا تھا۔ تغافل کی قبر خود پر چڑھائے وہ گھر سے لاتعلق اپنا غم غلط کر رہا تھا۔ ماں بار بار کال کر رہی تھی اور وہ کسی کال کا جواب نہ دے رہا تھا۔ دل کی دنیا ویران تھی، وہ محبت کا سوگ منا رہا تھا۔ اس کی محبت اسے مارنے کی بھرپور کوشش میں تھی، وہ مرنے کا، اپنے مرنے کا سوگ منا رہا تھا۔ تھک ہار کر وہ گاڑی میں بیٹھا، شدید حیات سے اپنی گاڑی ڈرائیو کرتا، اپنی لکھتی زندگی پر سوچے جا رہا ہے۔ کچھ بھی تو نہیں بچا ہے، کچھ بھی تو نہیں۔ وہ بیٹا تھا، گھر آیا تھا، گاڑ میں گیٹ کھولا، گھر سے سناٹا بھر گیا، خاموشی کا راج تھا، وہ سیدھا کمرے کی جانب آیا تھا۔ دونوں بچیاں دادی کے ساتھ سوتی تھیں، وہ اندر آ کر سوئچ بورڈ کا بٹن آن کر چکا تھا، تاریخی اجالے میں بدل چکی تھی۔ وہ مڑ کر بیڈ کی جانب آیا اور ٹھنک کر رک گیا، کمبل میں لپٹے وجود کو دیکھ کر وہ کچھ پل کے لیے تدمبد رہ گیا۔ روح واپس آئی تو جان آئی، لفظ بہت مسکرا اٹھے، تیز لائٹ سے آنکھیں چندی آئیں تو وہ مندی مندی سی آنکھیں بگڑتی اٹھ گئی تھی۔ آ گئی تم؟ وہ والہانہ اس کی طرف بڑھا تھا، دوپٹہ اٹھاتی وہ بیڈ سوتی تھی۔ کھانا کھاؤ گے؟ نہیں، اس کی بھوک اٹھ چکی تھی۔ اب وہ بڑی محبت بھری نظروں سے دیکھتا بولا، چائے بنا دو؟ وہ چائے بنانے چلی گئی۔ کچھ دیر تک تو وہ خوشی سے بحال دل کو کنٹرول کرتا رہا، پھر اس کے پیچھے کچن میں آیا، وہ چائے بنا رہی تھی۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ رو بھی رہی ہے، چائے کپ میں انڈیل کر وہ جھوم گئی، اسے دیکھ کر ٹھنک کر اٹھی، اپنے بائیں ہاتھ سے آنسو صاف کرتی کپ اسے پکڑا کر کترا کر جانے لگی۔ کپ ٹیبل پر رکھ کر اس کا ہاتھ تھام کر اسے روکتے بولا، یہ کیا حرکتیں شروع کر دی تم نے؟ وہ خاموشی سے گھڑی ایک شدت سے آنسو بہنے لگی۔ کیا ہوا ہے؟ اب پھر کسی نے کچھ کہہ دیا ہے؟ وہ خاموش نظر اٹھائے اس کو دیکھتے رہنے کے بعد اس کا ہاتھ ہٹاتی جانے لگی۔ بات کا جواب دے، تو پھر وہ سامنے آیا۔ تم اسے چھپ نہیں سکتے، اب بولو، جواب دو، کیا بات ہے؟ وہ قدر سختی سے بولا، وہ بنا آنکھیں اٹھائے شدت گریہ سے اس مرد کا چہرہ کتنی تہ بالا کر رہی تھی۔ دونوں کندھوں سے تھامے وہ محبت سے پوچھنے لگی، جو بھی اس وقت تمہارے اندر چل رہا ہے بول دو، بول دو، میں سننے کے لیے بالکل تیار ہوں، کہو کیا تمہیں رلا رہا ہے، بولو۔ وہ اکسا رہا تھا، کافی دیر بعد جب اس نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو اس کی آنکھوں میں دکھتا مضبوط رہ گیا تھا۔ وہ سمبود ہوتا دیکھ کر وہ بھاگتی ہوئی سامنے لگی۔ وہ کچھ ساعت بعد جیسے بیدار ہوا تھا، تیز قدموں سے بھاگتا اس کے پیچھے گیا تھا۔ دروازہ لاک تھا، کھولو، وہ دستک دینے لگا تھا، دوسری طرف خاموشی تھی۔ دروازہ کھولو پلیز۔ وہ نہیں کھول رہی تھی، وہ مسکرانے لگا تھا، کھولو نا پلیز۔ مسکراتا، اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا، وہ مرنے کے قریب تھا۔ ماں آواز سن رہی ہے، پلیز۔ پھر مسکراتا بولا۔ کچھ دیر بعد دروازہ کھول دیا گیا تھا، وہ سرعت سے اندر آیا تھا، دروازہ لاک کر کے اس کے قریب آ کر بولا، تم کب تک بھاگو گی مجھ سے؟ اس کی ہانسی اپنے ہاتھوں سے صاف کر کے بڑی دلکشی سے بولنے لگا، تو یہ وجہ ہے نا آنے کی، میں تو کچھ اور سمجھا تھا، اب بولو، جان مانگو گی وہ بھی دے دوں گا، صرف ایک بار اعتراف کر لو کہ محبت کرنے لگی ہے مجھ سے۔ اس کی ساحرانہ آواز اس کی سماعتوں میں رس گھولنے لگی تھی، وہ آپ ہی کے ساتھ بے وفائی کیسے کر سکتی تھی؟ آپ ہی جس مرد سے تمہیں عشق تھا، اس سے تاحیات نفرت کیسے کر سکتی تھی؟ کیونکہ مجھے تم سے عشق تھا، جس چیز کو تم پسند کرتی تھی میں اس سے کیسے نفرت کر سکتی تھی؟ یہ ہوپ تو مجھے نہ آنے پر مجبور کر رہا ہے، صرف تمہاری بیٹیوں کی خاطر ہار مان لی ہے، ورنہ تو میں تمہارے ساتھ بے وفائی کبھی نہ کرتی۔ وہ دل ہی دل میں عجیب و غریب تعویلیں دے رہی تھی، ایک بار کہو، صرف ایک بار کہ تم محبت کرتی ہو۔ یہ گمبھیر اور دلکش آواز نے ایک بار پھر سے جگڑنے کی کوشش کی تھی۔ اس کی خاموشی پر زیر لب مسکراتا بولا، اوکے، میں تو کر سکتا ہوں نا محبت؟ وہ مجسم سوال بنا کھڑا تھا، دھیرے دھیرے اس کے ہاتھ اس کے پھر دھسار باندھنے لگے تھے، یہ وجود میں کوئی جنبش نہیں ہوئی تھی، پھر یہ حسار کچھ اور مضبوط ہوا تھا۔ اس مرد کے وجود میں برق سی دوڑ گئی تھی، ایک پاک عورت کا وجود اس مرد کے وجود کے کسی انچھو احساس سے اجار کر رہا تھا، اس کے کسی عمل میں مزاحمت نہیں تھی۔ اس کی ہمت بڑھی اور وہ اسے دیوانہ وار اپنی محبت کا احساس دلانے لگا تھا۔ وہ عورت مضبوط تھی، اس مرد کو چار نشانہ چپت کر دینے کے بعد اسے اپنے آپ سونپ گئی تھی۔